أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والخاشعين والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. یہاں سے بیان اوصاف مشترکہ ہے، بیان اوصاف مشترکہ اور حکم صوم برائے مومنین، حکم صوم برائے مومنین اور اوصاف عشرہ یا بیان اوصاف مشترکہ. اس کا شان نزول جیسا ذکر کیا گیا ہے کہ بعض مسلمان ازواج مطہرات کے پاس آئی مسلمان خواتین اور ازواج مطہرات سے کہا کہ آپ کا ذکر تو قرآن مجید میں ہے لیکن ہمارا ذکر نہیں ہے. اس پر یہ آیت نازل ہوئی، ان المسلمین والمسلمات والمؤمنین والمؤمنات والقانتین والقانتات الى آخره. یہ شان نزول بھی اس کا بیان کیا گیا ہے. تو فرماتے ہیں ان المسلمین والمسلمات، اور اب یہاں سے ازواج مطہرات کے احکام کے بعد عام مردوں اور عورتوں کے احکام ہے. پہلے خاص صرف ازواج مطہرات سے متعلق احکامات تھے، اور جیسے اب شان نزول میں بھی اس کی طرف اشارہ کیا گیا کہ اب یہاں سے عام مردوں اور عورتوں کے احکامات ہیں مطلقاً. تو یہ 10 اوصاف بیان ہوئے ہیں، ان المسلمین والمسلمات وصف نمبر 1، والمؤمنین والمؤمنات وصف نمبر 2، والقانتین والقانتات وصف نمبر 3، والصادقین والصادقات وصف نمبر 4، والصابرین والصابرات وصف نمبر 5، والخاشعین والخاشعات وصف نمبر 6، والمتصدقین والمتصدقات وصف نمبر 7، والصائمین والصائمات وصف نمبر 8، والحافظین فروجهم والحافظات وصف نمبر 9، اور والذاکرین اللہ کثیرا والذاکرات وصف نمبر 10. یہ 10 اوصاف مطلقاً مسلمان مردوں اور عورتوں کے بیان ہوئے ہیں. تو یہ اوصاف عشرہ یا بیان اوصاف مشترکہ، اور اسی طرح حکم صوم برائے مومنین. فرماتے ہیں ان المسلمین والمسلمات، بلا شبہ مسلمان مرد اور مسلمان عورتیں، یہاں اعمال ظاہرہ مراد ہے، اعمال ظاہرہ مراد ہے. وصف نمبر 1، والمؤمنین والمؤمنات، اور ایمان والے مرد اور ایمان والی عورتیں، یہاں ایمان سے مراد یعنی بہ اعتبار عقائد کے. مسلمین والمسلمات اعمال ظاہرہ مراد تھے، اور والمؤمنین والمؤمنات اس سے مراد بہ اعتبار عقائد کے. جیسے نا مسلمان، ایک ہے لفظ مسلمان، ایک ہے لفظ مومن، ایک ہے لفظ اسلام، ایک ہے لفظ ایمان. تو فرق یہاں یہ ہے، مسلمین والمسلمات مسلمان مرد اور مسلمان عورتیں، اور مومن مرد اور مومن عورتیں. فرق کیا ہے؟ مسلمین والمسلمات مراد باعتبار اعمال ظاہرہ، اور مؤمنین والمؤمنات باعتبار عقائد. والقانتین والقانتات، اور فرما بردار مرد اور فرما بردار عورتیں. یہ قانتین والقانتات اس میں اشارہ ہے ان کے عقائد و اعمال محض براہ انقیاد، نہ کہ بطریق نفاق و ریا. اس میں اشارہ ہے کہ ان کے عقائد و اعمال
محض براہ انقیاد، انقیاد کہتے ہیں اطاعت فرما برداری کو، نہ کہ بطریق نفاق و ریا. والصادقین والصادقات، اور سچے مرد اور سچی عورتیں، تو والصادقین والصادقات ای قولا وعملا، قولا وعملا وایمانا ونیتا، قولا وعملا ونیتا وایمانا، ہر اعتبار سے. والصادقین والصادقات صفت نمبر چار، اور سچے مرد اور سچی عورتیں. والصابرین والصابرات وصف نمبر پانچ، اور صبر کرنے والے مرد اور صبر کرنے والی عورتیں. صبر سے مراد پھر صبر کی قسمیں آپ حضرات پڑھ چکے ہیں، صبر کی تین قسمیں علماء نے ذکر کیے. نمبر ایک الصبر علی الطاعت، نمبر دو صبر عن المعصیہ، اور نمبر تین الصبر عن علی المصیبت. تین قسمیں ہیں، صبر علی الطاعہ، صبر عن المعصیہ، اور صبر علی المصیبہ. تو صبر کی کتنی قسمیں؟ اس میں صبر کی تینوں قسمیں یہاں پر مراد ہیں، صبر علی الطاعہ، صبر علی المصیبہ، اور صبر عن المعصیہ. والصابرین والصابرات، اور صبر کرنے والے مرد اور صبر کرنے والی عورتیں. والخاشعین والخاشعات، اور عاجزی کرنے والے مرد اور عاجزی کرنے والی عورتیں. یہاں خاشعین تواضع اور خشوع، تواضع اور خشوع فی الصلاۃ دونوں کو شامل ہے. تواضع، یہ خاشعین اور خاشعات، یہ جو خشوع ہے نا، یہ تواضع، عام تواضع عام اعمال میں، اور خشوع فی الصلاۃ نماز میں، دونوں کو شامل ہے. والخاشعین والخاشعات، اور عاجزی کرنے والے مرد اور عاجزی کرنے والی عورتیں. والمتصدقین والمتصدقات، اور صدقہ کرنے والے، صدقہ اور خیرات کرنے والے مرد اور صدقہ اور خیرات کرنے والی عورتیں. صدقات واجبہ اور نافلہ دونوں مراد ہیں، دونوں کو شامل ہے. وصف نمبر سات والصائمین والصائمات، وصف نمبر آٹھ، اور روزہ دار مرد اور روزہ دار عورتیں. فرائض و نوافل، چاہے فرض روزے ہوں چاہے نفلی روزے، سب کو شامل ہے. والحافظین فروجہم والحافظات، اور اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرنے والے مرد اور شرمگاہوں کی حفاظت کرنے والی عورتیں. والذاکرین اللہ کثیرا والذاکرات، اور اللہ کو کثرت سے یاد کرنے والے مرد اور اللہ تعالیٰ کو کثرت سے یاد کرنے والی عورتیں. یعنی بکثرت یاد کرنے کے علاوہ اذکار مفروضہ کے، یعنی ایک تو اذکار مفروضہ ہے، اس کے علاوہ عام جو تسبیحات انسان پڑھتا ہے، ذکر اذکار، سب کو شامل ہیں. اعد اللہ لہم مغفرۃ و اجرا عظیما، کتنے اوصاف ہو گئے؟ اوصاف عشرہ، دس اوصاف بیان ہو گئے. پھر اس کے بعد فرمایا کہ اعد اللہ لہم مغفرۃ و اجرا عظیما، تیار کر رکھا ہے اللہ پاک نے ان سب کے لیے بخشش اور بڑے ثواب کو. اللہ پاک نے ان کے لیے تیار کیا ہے بخشش اور بڑے ثواب کو. تو یہ ثمرہ اوصاف، ثمرہ اوصاف ہے یہاں پر. آگے فرماتے ہیں وما كان للمؤمن ولا مؤمنة اذا قضى الله ورسوله امرا ان يكون لهم الخيرة من امرهم. یہاں سے ثمرہ اطاعت کے بعد تنبیہ برتر کے اطاعت، ثمرہ اطاعت کے بعد تنبیہ برتر کے اطاعت، یہاں اس کا شان نزول ہے. حضرت زید ابن حارثہ رضی اللہ تعالی عنہ، جو حضور علیہ الصلاۃ والسلام کے منہ بولے بیٹے تھے، ان کا نکاح حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہ سے آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے کروایا. حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہ حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی پوپیزاد بہن تھی، اور خاندانی وجاہت کے ساتھ ساتھ مالدار بھی تھی. حضرت زید ابن حارثہ رضی اللہ عنہ یہ اچھے خاندان کے تھے، لیکن بچپن میں کسی نے ان کو یعنی زبردستی غلام بنا کر فروخت کر دیا تھا. تو بہرحال یہ حضور علیہ الصلاۃ والسلام کے منہ بولے بیٹے تھے، اور آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے ان کا نکاح جو ہے حضرت زید ابن حارثہ سے کروایا. لیکن آپس میں بہرحال جیسے مزاج میں فرق تھا اور حیثیت میں فرق تھا، تو آپس میں نباہ نہیں ہو سکا. اکثر و بیشتر آپس میں اختلاف رہتا، اور حضرت زید ابن حارثہ حضور علیہ السلام کے پاس آ کر شکایت لگاتے
اور کہتے کہ میں ان کو طلاق دینا چاہتا ہوں. آپ علیہ السلام روکتے منع کرتے, بھائی خیال کرو گزارا. دونوں کو آپ علیہ الصلاۃ والسلام سمجھاتے تھے, لیکن بہرحال یہ معاملہ یعنی آپس میں نباہ ہو نہیں رہا تھا. تو آپ علیہ الصلاۃ والسلام کے قلب مبارک میں خیال آیا کہ دیکھیں زینب نے میرے کہنے پر بڑی قربانی دی ہے, چونکہ ایک صاحب حیثیت مالدار ذی وجاہت خاتون تھی, اس کے باوجود حضرت زید ابن حارثہ یعنی جو کہ غلام رہ چکے تھے اور ان سے نکاح کو قبول کیا آپ علیہ الصلاۃ والسلام کے کہنے پر, بڑی قربانی دی. آپ کو اس کا بھی خیال تھا کہ اگر طلاق ہو گئی تو حضرت زینب کا دل ٹوٹ جائے گا, دکھ بہت زیادہ ہوگا. تو آپ علیہ الصلاۃ والسلام کے دل میں خیال تھا کہ یعنی اس کے تلافی کی پھر یہی صورت ہو سکتی ہے کہ زینب رضی اللہ تعالی عنہ کو اپنے نکاح میں لیا جائے, لیکن اس میں یہ خوف تھا کہ عام لوگ جو ویسے ہی آپ علیہ الصلاۃ والسلام کے دشمن ہیں اور کسی بھی بات کے انتظار میں رہتے ہیں, کل کو وہ یہ طعنا دیں گے کہ دیکھو وہ اپنے بیٹے کی بیوی سے نکاح کر لیا. حالانکہ حضرت زید ابن حارثہ آپ علیہ السلام کے سگے بیٹے نہیں تھے, نسبی بیٹے نہیں تھے, بلکہ منہ بولے متبنہ جس کو کہتے ہیں, متبنہ تھے, منہ بولے بیٹے تھے. آپ علیہ السلام نے ان کو بیٹا بنا رکھا تھا, تو منہ بولے بیٹے کی حیثیت سگے بیٹے جیسے تو نہیں ہوتی نا. اور پھر خاص طور پر نکاح میں اور ان معاملات میں جو فقہی مسائل ہیں اس میں بھی وہ حکم نہیں ہوتا سگے بیٹے کی طرح, اور اگر وہ طلاق دے دے تو اس کے بعد نکاح ہو سکتا ہے. لیکن اس خوف سے کہ لوگ پھر یعنی اس طرح کی باتیں کریں گے کہ دیکھیں انہوں نے اس طرح کیا اور اپنے بیٹے کی بیوی سے نکاح کر لیا, تو آپ کے دل میں ایک خیال تھا. تو اللہ پاک نے قرآن کریم میں آیت نازل فرما دی اس سے متعلق. پھر بہرحال آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے جب انہوں نے ان کو طلاق دے دی, حضرت زینب کو آپس میں نباہ نہیں ہو سکا, تو عدت کے بعد آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے خود ان سے نکاح فرما لیا, حضرت زینب بنت جحش رضی اللہ تعالی عنہ. فرماتے ہیں وما کان للمؤمن ولا مؤمنۃ اذا قضى الله ورسوله امرا ان يكون لهم الخيرۃ من امرهم. تنبیہ بر ترک اطاعت, ثمرہ اطاعت کے بعد تنبیہ بر ترک اطاعت. فرمایا وما کان للمؤمن ولا مؤمنۃ, اور نہیں لائق کسی ایمان والے مرد اور ایمان والی عورت کو, اذا قضى الله ورسوله امرا, کہ جب حکم دے اللہ اور اس کا رسول کسی کام کا, یعنی وجوباً حکم کرے, امر سے مراد امر وجوب, وجوباً حکم کرے, ان یکون لہم الخیرۃ من امرہم, تو نہیں ہے یعنی ان کو یہ حق کہ کیا کریں, ان کو نہیں ہے, ان یکون لہم الخیرۃ من امرہم, اس معاملے میں کچھ اختیار. اگر وجوباً حکم دے تو پھر اختیار نہیں ہے. امن یعصی اللہ ورسولہ, اور جو شخص نافرمانی کرے اللہ اور اس کے رسول کی, فقط ضل ضلالا مبینا, انجام مخالفت, تو بے شک وہ صریح گمراہ ہو گیا. وَإِذْ تَقُولُ لِلَّذِي أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِ وَأَنْعَمْتَ عَلَيْهِ أَمْسِكْ عَلَيْكَ زَوْجَكَ وَاتَّقِ اللَّهَ وَتُخْفِي فِي نَفْسِكَ مَا اللَّهُ مُبْدِيهِ وَتَخْشَى النَّاسَ. فرماتے ہیں وَإِذْ تَقُولُ لِلَّذِي أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِ, تعلیم دین, تعلیم دین, یہ خطاب چہارم برائے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم, خطاب چہارم برائے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم. فرماتے ہیں وَإِذْ تَقُولُ لِلَّذِي أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِ, اور یہاں سے فرماتے ہیں, اور جب آپ فرماتے تھے اس شخص سے, اس سے مراد زید ہے, زید ابن حارثہ مراد ہے. وَإِذْ تَقُولُ لِلَّذِي, اور جب آپ فرماتے تھے کس سے, اس شخص سے, اس سے مراد کون ہے, زید ابن حارثہ. تو جب آپ فرماتے تھے زید ابن حارثہ سے, الذی انعم اللہ علیہ, میں نے اس شخص سے جس پر اللہ نے احسان کیا, انعم اللہ علیہ, جس پر اللہ نے کیا کیا, احسان کیا, اس سے مراد ایمان, اس سے مراد ایمان یا ہدایت اسلام. وانعمت علیہ, اور آپ نے بھی احسان کیا, اور آپ نے بھی احسان کیا, کس چیز کے ذریعے سے, بالحریت, آزاد کرنے کے ذریعے سے, کس کے ذریعے سے, آزاد کرنے کے ذریعے سے, اور اسی طریقے سے, یا پھر آپ کے احسان سے مراد کیا, صحبت رسول, تعلیم دین, آزاد کرنا, ان کا نکاح کروانا, یہ سب آپ کے احسانات ہیں. سمجھ میں آ گئی بات, انعم اللہ علیہ,
جب آپ کہتے تھے فرماتے تھے اس شخص سے جس پر اللہ نے انعام کیا، اس انعام سے احسان سے مراد کیا ہے؟ ایمان، ایمان کے نعمت سے نوازنا. اور وہ انعمت علیہ، اور جس پر آپ نے احسان کیا، آپ کے احسان سے مراد کیا ہے؟ آپ علیہ السلام کے احسان سے مراد جیسے دین کی تعلیم دینا، آزاد کرنا، اور اسی طریقے سے ان کا نکاح کروانا، یہ سارا مراد ہے. امسک علیک زوجک، آپ کیا فرماتے تھے اس سے؟ امسک علیک زوجک، کہ رہنے دو اپنے پاس اپنی بیوی کو. اس سے مراد حضرت سیدہ زینب رضی اللہ تعالی عنہ مراد ہے، زوجہ سے مراد حضرت زینب. امسک علیک زوجک، جب آپ فرماتے تھے ان سے کہ رہنے دو اپنی بیوی کو اپنے پاس، واتق اللہ، اور اللہ سے ڈرو. اللہ سے ڈرو کیا مطلب؟ واتق اللہ یعنی حقوق میں کوتاہی نہ کرو، حقوق میں کوتاہی نہ کرو. وتخفی فی نفسک، اور آپ چھپاتے تھے اپنے دل میں، فی نفسک ما اللہ مبدیہ وتخشى الناس، وہ بات جس کو اللہ پاک ظاہر کرنے والا تھا، اور آپ چھپاتے تھے اپنے دل میں وہ بات جس کو اللہ پاک ظاہر کرنے والا تھا. مراد نکاح زینب در صورت تطلیق زید، نکاح زینب در صورت تطلیق زید، یعنی اس سے مراد کون سی بات؟ زینب رضی اللہ عنہ سے نکاح کی بات، جبکہ حضرت زید اس کو کیا کر دے؟ طلاق دے دے، اور طلاق دینے کے بعد آپ علیہ الصلاۃ والسلام اس سے نکاح فرما لے. لیکن اس بات کو آپ علیہ الصلاۃ والسلام اپنے دل میں چھپاتے تھے. ایک طبعی جو خوف ہوتا ہے لوگوں کی باتوں کا، کہ لوگ باتیں بنائیں گے، اس طرح کی باتیں کریں گے، اس کی وجہ سے آپ صرف اپنے دل میں خیال رکھتے تھے، کبھی آپ نے اس کو ظاہر نہیں فرمایا. واللہ وتخشى الناس، آپ ظاہر نہیں فرماتے تھے، لیکن اللہ اس کو ظاہر کرنے والا تھا. وتخشى الناس، اور آپ لوگوں سے ڈرتے تھے. یہ ملّہ مبدی ہی، وہ بات جس کو اللہ پاک ظاہر کرنے والا تھا، قولاً وفعلاً، اے قولاً وفعلاً، اس بات کو اللہ پاک ظاہر کرنے والا تھا قولاً بھی، اور اس بات کو اللہ پاک ظاہر کرنے والا تھا فعلاً بھی. وتخشى الناس، اور آپ لوگوں سے ڈرتے تھے، یعنی ای طبعاً، ای طبعاً، اور طبعاً ایک انسان ہوتا ہے نا، وہ طبعی اس طرح کے لوگوں سے، جو انسان ایک معزز حیثیت والا انسان ہوتا ہے وہ چھوٹی چھوٹی باتوں میں بھی بہت احتیاط کرتا ہے اور ڈرتا ہے. اس طرح کے لوگوں سے جو بدزبان ہوتے ہیں یا کردار کشی کرنے کے عادی ہوتے ہیں، ان سے ایک طبعی انسان کو احتیاطاً بھی ڈر لگتا ہے. اور آپ علیہ الصلاۃ والسلام تو پیغمبر وقت ہے، بڑے مرتبے پر فائز ہیں، تو یہاں پر تخشا سے مراد طبعاً ہے، طبعاً یہ کمال نبوت کے منافی عمل نہیں ہے. وتخشى الناس واللہ احق ان تخشاہ، اللہ پاک نے فرمایا واللہ احق ان تخشاہ، اللہ پاک زیادہ حقدار ہے، زیادہ مستحق ہے کہ اس سے ڈرو. اللہ پاک فرماتے ہیں واللہ احق ان تخشاہ، اور اللہ پاک زیادہ مستحق ہے کہ اس سے ڈرو. لوگوں کو چھوڑ دے لوگوں کے خوف کو. فلما قضا زید منہا وطرا، فرماتے فلما قضا زید منہا وطرا زوجنا کہا لکی لا یکون علی المؤمنین حرج فی ازواج ادعیائہم اذا قضوا منہن وطرا. پس جب پوری کر چکا زید اس سے اپنی حاجت، زید پوری کر چکا اس سے یعنی حضرت زینب سے اپنی حاجت، کیا مطلب حاجت؟ یعنی اس کے ساتھ اس کی کوئی غرض نہ رہی، کوئی غرض نہ رہی، یعنی بس جیسا ہوتا ہے نا، اب نباہ نہیں ہو سکتا، بس ختم، اب اور کوئی صورت نہیں ہے. تو جب زید پوری کر چکا زینب سے اپنی حاجت، یعنی اب کوئی صورت نہیں رہی ساتھ رہنے کی، تو زوجنا کہا، زوجنا کہا، فخر زینب، فخر ہے یہ حضرت زینب کے لیے تو بڑی فخر کی بات تھی نا. اللہ پاک فرماتے ہم نے آپ سے اس کا نکاح کر دیا. زوجنا کہا، ہم نے آپ سے اس کا نکاح کر دیا، یعنی حضرت زینب رضی اللہ عنہ کا نکاح ہم نے آپ سے کر دیا. اللہ پاک فرماتے ہیں اب یہ ظاہری نکاح بھی اللہ پاک خود فرما رہے ہیں کہ ہم نے آپ کا نکاح کروا دیا حضرت زینب سے، اللہ پاک نے کروا دیا. باقی اب ظاہری نکاح بھی ہوا یا نہیں، تو اس میں حضرت استاد صاحب دامت برکاتہم العالیہ حضرت نعمانی صاحب نے بیان القرآن کے حوالے سے فرمایا کہ دونوں طرف مفسرین گئے ہیں، یعنی دونوں اقوال ہیں، ہوا نہیں ہوا ظاہری طور پر. لکی لا یکون علی المؤمنین حرج، حکمت تزویج، حکمت تزویج، یعنی اس تشریع کا اظہار ہم کو مقصود تھا. فرماتے ہیں لکی لا یکون علی المؤمنین حرج، تو کس لیے اس نکاح میں حکمت کیا تھی؟ تاکہ نہ رہے مسلمانوں پر کچھ تنگی،
نہ رہے ایمان والوں پر کچھ تنگی کس چیز کے متعلق؟ فی ازواج ادعیائہم، اپنے منہ بولے بیٹوں کی بیویوں کے بارے میں. فی ازواج ادعیا، ادعیا سے مراد منہ بولے بیٹے ہیں، ادعیا سے مراد منہ بولے بیٹے، جس کو انسان اپنی زبان سے بیٹا کہہ کر پکارتا ہے یا اپنا بیٹا بنا لیتا ہے. تو یہاں مراد کیا ہے؟ ادعیا سے منہ بولے بیٹے مراد ہے. تو فرماتے ہیں کہ تاکہ نہ رہے مسلمانوں پر کوئی تنگی اپنے منہ بولے بیٹوں کی بیویوں کے بارے میں. اذا قضوا منہن وطرا، جب وہ پوری کر لے ان سے اپنی حاجت. یہ حکمت تزویج ہے، حکمت تزویج ہے. وکان امر اللہ مفعولا، اور اللہ کا یہ حکم تو ہونے ہی والا تھا، اور یعنی اللہ پاک کا یہ حکم ہونے والا تھا، کیونکہ حکمت اس کو مقتضی تھی. حکمت اس کو کیا تھی؟ مقتضی تھی، تو یہ حکم ہونے والا تھا. تو اللہ پاک نے فرمایا کہ ہم نے آپ کا نکاح کر دیا. اور دوسرا فرمایا ما کان علی النبی من حرج فیما فرض، یہ نا لکی لا یکون علی المؤمنین حرج فی ازواج ادعیائہم، آئندہ کے لیے بھی تاکہ کوئی یہ نہ سوچے کہ بھئی اگر کوئی منہ والا بیٹا ہے تو وہ اگر طلاق دے دے یا اس کا انتقال ہو جائے تو اس کے متعلقہ یا اس کی بیوہ بیوی سے نکاح کرنا جائز نہیں ہے، بلکہ ایسا کرنا جائز ہے. کیونکہ منہ بولا بیٹا ظاہری بات ہے وہ سگے بیٹے کی طرح نہیں ہے احکامات میں، جیسے یہ نکاح وغیرہ کے احکامات ہو گئے، میراث کے احکامات ہو گئے، پردے کے احکامات ہو گئے، حجاب کے احکامات، یہ سارے جو ہے اس میں فرق ہے، اس میں کیا ہے؟ فرق ہے. تو شروع میں ایسا ہوتا تھا لیکن بعد میں پردے کے احکامات، میراث کے احکامات نازل ہو گئے، تو اس میں یہ بات واضح ہو گئی کہ منہ بولا بیٹا جو ہے اس کو میراث میں حصہ نہیں ملے گا. دوسرا، منہ بولا بیٹا جو ہے پردے کے احکامات اجنبی کی طرح اس سے بھی ہوں گے. اور اسی طریقے سے اگر وہ اپنی بیوی کو طلاق دے دے تو عدت کے بعد یعنی اس کی بیوی سے نکاح کرنا بھی جائز ہے منہ بولے بیٹے کی بیوی سے، تاکہ آئندہ آنے والوں کے لیے بھی اس میں کوئی تنگی نہ رہے. آگے فرماتے ما کان علی النبی من حرج فیما فرض اللہ لہ، جواب طعن، یہ خطاب پنجم بنبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، خطاب پنجم ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے. یہاں فرماتے ہیں ما کان علی النبی من حرج فیما فرض اللہ لہ، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر مضائقہ نہیں ہے نبی علیہ السلام پر کچھ مضائقہ، من حرج کوئی مضائقہ، کچھ الزام، فیما فرض اللہ لہ، اس کام میں جو مقرر کر دیا ہے اللہ پاک نے ان کے لیے، اس کام میں جو مقرر کر دیا ہے اللہ پاک نے ان کے لیے، یعنی فرض اس بات میں جو مقرر کر دی تھی، تکویناً یا تشریعاً، تکویناً ہو یا تشریعاً ہو، تو اس میں کیا ہے؟ کوئی مضائقہ نہیں ہے. پیغمبر اللہ پاک نے ایک چیز مقرر کر دی تھی کہ بھئی آپ کا نکاح زینب سے ہوگا، جب ہوگا تو اس میں پھر کوئی حرج کی بات نہیں ہے. سنت اللہ فی الذین خلوا من قبل، فرماتے ہیں اللہ کا یہی دستور رہا ہے ان پیغمبروں میں بھی جو پہلے گزر چکے ہیں، جو پہلے گزر چکے ہیں، اللہ پاک کا یہی دستور رہا ہے. سنت اللہ ایک سنت اللہ، اللہ پاک کا یہی دستور رہا ہے. فی الذین خلو، اس سے مراد کیا ہے؟ ای ہم الانبیاء، ہم الانبیاء علیہم السلام، الذین خلو من قبل، ان پیغمبروں کے بارے میں بھی جو پہلے گزر چکے ہیں. تو یہ کوئی نئی بات نہیں ہے، حضرت داؤد علیہ الصلوۃ والسلام کی 100 بیویاں تھیں، حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام کثیر تعداد میں بیویاں رکھتے تھے. تو یہ ہر پیغمبر کے لیے اللہ پاک ایک ترتیب رکھتے ہیں، ہر پیغمبر کی اپنی شریعت ہوتی ہے، اپنی ترتیب ہوتی ہے، تو اور پیغمبر جو ہے اللہ پاک کے احکامات کے مطابق چلتے ہیں، شریعت کے مطابق چلتے ہیں، تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے. خود اللہ پاک آپ کا نکاح زینب سے کروا رہے ہیں اور اس میں لوگوں کا خوف کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، یہ اللہ پاک کی طرف سے معاملہ مقرر ہے. وکان امر اللہ قدرا مقدورا، اللہ کا حکم تو پہلے سے تجویز شدہ ہوا کرتا ہے، اللہ پاک کا حکم پہلے سے تجویز، یہ خدائی فیصلہ ہے، اس میں آپ کسی کی پرواہ مت کریں. الذین یبلغون رسالات اللہ، فرماتے ہیں اوصاف انبیاء سابقین، اوصاف انبیاء سابقین، فرماتے ہیں الذین یبلغون رسالات اللہ، یہ سب پیغمبر ایسے تھے جو پہنچاتے تھے اللہ کے احکام، جو پہنچاتے تھے یا پہنچاتے رہے اللہ پاک کے احکام. ویخشونہ،
اے قولاً و فعلاً، قولاً و فعلاً، اور اسی سے ڈرتے تھے یعنی اپنے رب سے، اللہ پاک سے. ولا یخشون احدا الا اللہ، اور نہیں ڈرتے تھے کسی ایک سے. سابقہ انبیاء کا بھی یہی طریقہ شیوا اور دستور رہا ہے کہ اللہ پاک کے احکامات کی تبلیغ کرتے تھے، صرف اللہ کا خوف رکھتے تھے، اللہ کے علاوہ کسی سے نہیں ڈرتے تھے. تو یہی معاملہ ہے اور آپ کا بھی یہی معاملہ ہے. وکفا باللہ حسیبا، تسلی خاتم الانبیاء علیہ الصلاۃ والسلام، اور کافی ہے اللہ تعالی حساب لینے والا. ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین. حکم چہارم برائے مومنین، حکم چہارم برائے مومنین. فرماتے ہیں ما کان محمد ابا احد من رجالکم، نہیں ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کسی کے باپ تمہارے مردوں میں سے، تمہارے مردوں میں سے. حکم چہارم برائے مومنین. دیکھیے رجل، رجال جمع ہے رجل کی، رجل کہتے ہیں بالغ مرد کو، رجل کہتے ہیں. اب یہاں یہ جیسے اشکال ہو سکتا ہے کہ ابا احد من رجالکم، آپ علیہ السلام کے دو بیٹے تھے، حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام، حضرت قاسم، حضرت طیب، آپ علیہ الصلاۃ والسلام کے دو بیٹے تھے. یہاں فرمایا ما کان محمد ابا احد من رجالکم، تو یہاں پر نفی ابوت جسمانیہ، نفی ابوت جسمانیہ. اور اشکال کا جواب یہ سمجھ لیں کہ رجال جمع ہے رجل کی، رجل کہتے ہیں بالغ مرد کو، کس کو؟ اور آپ علیہ الصلاۃ والسلام کے تمام بیٹوں کا انتقال طفولیت میں ہوا، بچپن میں ہوا. یہ جو چار صاحبزادے تھے نا، قاسم، طیب، طاہر، ابراہیم، تو حضور علیہ الصلاۃ والسلام تھے تو بیٹوں کے باپ تو تھے، لیکن آپ علیہ الصلاۃ والسلام کیا ہے، یعنی یہاں پر نفی جو ہے وہ رجل کی ہے، رجال بالغ مرد. آپ علیہ السلام تو السلام کے بچوں کا انتقال نابالغی کی حالت میں ہوا ہے. باقی اب ما کان محمد ابا احد من رجالکم، یہاں پر نفی ابوت جسمانیہ ہے. اچھا آگے فرماتے ہیں، تو یہاں جب اطلاق بالغ مردوں پر ہوگا رجل کا، تو طعن کا مبنی ہی باطل ہے. طعن کا مبنی ہی کیا ہے؟ یا جو طعنہ آپ کو دیتے ہیں یا طعن کرتے ہیں تو بنیادی اس کی نہیں بنتی، غلط ہے، باطل ہے. ولیکن رسول اللہ، ثبوت ابوت روحانیہ، ثبوت ابوت روحانیہ. ولیکن رسول اللہ، لیکن فرماتے ہیں اللہ کے رسول ہیں، لیکن آپ اللہ کے رسول ہیں. وخاتم النبیین، کمال ابوت روحانیہ، کمال ابوت روحانیہ. اور وخاتم النبیین، اور خاتم الانبیاء ہے آپ علیہ الصلاۃ والسلام، کیا ہے؟ خاتم الانبیاء ہے. خاتم النبیین کے معنی کیا ہے؟ روح المعانی کے حوالے سے حضرت استاد محترم حضرت مولانا منظور نعمانی صاحب نے فرمایا، فمعنی خاتم النبیین الذی ختم النبیون به ختم النبیون به وما آلہ آخر النبیین. حضور علیہ السلام، یعنی اس کے معنی کیا ہے؟ جس پر انبیاء کا سلسلہ ختم ہو جائے، اور حضور علیہ السلام والسلام کیا ہے؟ سب سے آخری نبی ہے. خاتم کے معنی مہر کے بھی آتے ہیں. آپ علیہ السلام والسلام سلسلہ نبوت کے لیے کیا ہے؟ مہر ہے. اور ہر وہ چیز جس کو بالکل بند کر دیا ہے، جیسے پہلے زمانے میں خط وغیرہ کو بند کرتے تھے، تو آخر میں اس پر کیا لگاتے رہے؟ خاتم، مہر لگاتے رہے، اب اس کو نہیں کھولا جا سکتا، بس ختم. تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام خاتم النبیین ہے، آپ علیہ الصلوۃ والسلام پر نبوت کا سلسلہ بند ہو چکا ہے. تو وہ خاتم النبیین کمال ابوت روحانیہ ہے، تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام خاتم النبیین ہیں. آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد اگر کوئی اب نبوت کا دعویٰ کرتا ہے، تو آپ کے بعد قیامت تک کسی نبی نے نہیں آنا، اور آپ کے بعد اگر کوئی نبوت کا دعویٰ کرتا ہے تو وہ یقیناً جھوٹا ہے، کذاب ہے اور دجال ہے. آگے فرماتے ہیں وکان اللہ بکل شیء علیما، اور اللہ تعالی ہر چیز کو خوب جاننے والا ہے. یا ایھا الذین آمنوا اذکروا اللہ ذکرا کثیرا، فرماتے ہیں کہ ایمان والو اللہ کو خوب کثرت سے یاد کیا کرو. یا ایھا الذین آمنوا اذکروا اللہ ذکرن کثیرا، حکم پنجم برائے مومنین، حکم پنجم برائے مومنین. اے ایمان والو اللہ کو خوب کثرت سے
یاد کیا کرو. تو یہاں سے بزرگوں نے علماء نے لکھا ہے کثرت ذکر مقصود ہے، باقی اعمال کا تذکرہ جو ہے اس کے ساتھ کثرت نہیں ہے کثیرہ، لیکن جہاں پر اللہ پاک نے ذکر کا ذکر تذکرہ فرمایا ذکرن، اس کے ساتھ کثیرن کی قید لگا دی، اس سے معلوم ہوا کہ اللہ پاک کو ذکر کثیر مطلوب ہے کہ اللہ پاک کے بندے اللہ پاک کو کثرت کے ساتھ یاد کرے. اور حدیث میں بھی آتا ہے نا کہ انسان کی زبان اللہ پاک کی یاد سے ہر وقت تر رہے، تو انسان ذکر کرے. اور ذکر کے لیے تو کسی خاص حیات کی قید بھی نہیں ہے کہ انسان جو ہے بیٹھا ہوا ہو لیٹا ہوا ہو نہیں کر سکتا، چلتا پھرتا کسی بھی حالت میں اللہ پاک کو یاد کر سکتا ہے. دل بیار دست بکار، کہ یعنی انسان کے اگر ہاتھ کام کاج میں بھی مشغول ہے تب بھی انسان اللہ پاک کو یاد کر سکتا ہے. فرماتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا اذکروا اللہ ذکرا کثیرا، اے ایمان والو اللہ پاک کو خوب کثرت سے یاد کیا کرو. وسبحوہ بکرۃ واصیلا، اور اس کی تسبیح کرتے رہو صبح اور شام، اور اس کی تسبیح کرتے رہو صبح اور شام. وسبحوا اي لسانا وجنانا، لسانا جنانا وارکانا، ہر اعتبار سے. تو اس کی تسبیح کرتے رہو صبح اور شام. اب بکرۃ و اصیلا تو صبح اور شام کہا لیکن عموم اوقات مراد ہے، یہاں تعمیم مراد ہے، یعنی یہ خاص نہیں ہے کہ صرف صبح کرنا ہے ذکر اور شام اس کے علاوہ نہیں کرنا، بلکہ ہر وقت کرنا ہے صبح شام. جیسے ہم عام محاورات میں بھی استعمال کرتے ہیں، بھائی تم صبح شام یہ کام کرتے رہتے ہو، تو کیا مطلب ہوتا ہے اس کا، یعنی ہر وقت کرتے رہتے ہو، یہ تعمیم ہے، یہ کنایہ ہے تعمیم سے. تو صبح اور شام سے صرف صبح اور شام کی تخصیص مراد نہیں ہے، بلکہ اس سے مراد عموم اوقات ہے. والذی یصلی علیکم وملائکتہ لیخرجکم من الظلمات الی النور، یہاں سے فرماتے ہیں ذکر کا ثمرہ دنیاوی، ذکر کا ثمرہ دنیاوی. والذی یصلی علیکم وملائکتہ، اور وہی تو ہیں جو رحمت بھیجتا ہے تم پر، جو تم پر رحمت بھیجتا ہے. وملائکتہ، اور اس کے فرشتے بھی، اور اس کے فرشتے بھی. لیخرجکم من الظلمات الی النور، ثمرہ صلاۃ، ثمرہ صلاۃ، تاکہ لیخرجکم من الظلمات الی النور، تاکہ لے آئے تم کو اندھیروں سے نور کی طرف، تاکہ لے آئے تم کو اندھیروں سے نور کی طرف. پھر صلاۃ کی نسبت مختلف ہونے سے اس کے معنوں میں بھی جو ہے اختلاف آ جاتا ہے. جیسے روح المعانی کے حوالے سے فرمایا کہ کیا معنی ہے، یصلی والصلاۃ من اللہ رحمت ومن الملائکۃ استغفار اور ومن مؤمن الانس والجن دعاء. ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما کے حوالے سے تفسیر روح المعانی میں ہے. تو ملائکہ کی طرف نسبت ہو تو معنی الگ ہو جائے گا، اللہ پاک کی طرف نسبت ہو تو معنی الگ ہوگا، اور مومنوں کی ایمان والوں کی طرف انسان اور جنات جو مومن ہیں ان کی طرف ہو تو الگ ہوگا، معنی بدل جائیں گے. فرماتے ہیں وَكَانَ بِالْمُؤْمِنِينَ رَحِيمًا، اور اللہ تعالیٰ ایمان والوں پر بہت مہربان ہے. تحیتهم یوم یلقونہ سلام، ثمرہ اخروی، ذکر کا ثمرہ اخروی. تحیتهم یوم یلقونہ سلام، ان کا تحفہ اللہ کی طرف سے جس دن وہ ان سے ملیں گے سلام ہوگا. ان کا تحفہ جس دن وہ اللہ پاک سے ملاقات کریں گے، ملیں گے، تو اللہ پاک کی طرف سے تحفہ کیا ہوگا، سلام. اس کی تائید ہوتی ہے نا قرآن کریم میں دوسری جگہ ہے، سلام قولا من رب رحیم، اور یہ انعام روحانی ہے، یہ ایمان والوں کے لیے انعام روحانی ہے کہ ان کا تحفہ جس دن وہ اللہ پاک ان سے ملیں گے سلام ہوگا. وَأَعَدُّ لَهُمْ أَجْرًا كَرِيمًا، انعام جسمانی، انعام جسمانی، اور اس نے تیار کر رکھا ہے ان کے لیے عمدہ صلہ، اجرا کریما عمدہ صلہ. یا ایھا النبی انا ارسلناک شاہدا ومبشرا ونذیرا، کمالات خاتم الانبیاء علیہم الصلاۃ والسلام، کمالات خاتم الانبیاء علیہم الصلاۃ والسلام، اور خطاب ششم برائے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، خطاب ششم چھٹا خطاب برائے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، اور فرائض کمالات خاتم الانبیاء علیہم الصلاۃ والسلام. تو انا ارسلناک شاہدا،
یہ کمال نمبر ایک، مبشرن نمبر دو، نذیرن نمبر تین، داعین الی اللہ نمبر چار، و سراجن نمبر پانچ، سراج منیرہ نمبر پانچ. کتنے کمالات بیان ہوئے؟ پانچ کمالات بیان ہوئے. فرماتے یا ایوہ النبی انا ارسلناک شاہدا و مبشرا و نذیرا، کہ اے نبی بلا شبہ ہم نے آپ کو بھیجا ہے گواہی دینے والا، شاہدن گواہی دینے والا. شاہدن کے دو معنی ہیں، دو معنی، نمبر ایک حق بتانے والا، نمبر دو گواہی دینے والا، دو معنی ہو سکتے ہیں. و مبشرن اور خوشخبری سنانے والا، و نذیرن اور ڈر سنانے والا، و داعین الی اللہ باذنہ اور بلانے والا اللہ کی طرف اس کے حکم سے، بلانے والا اللہ پاک کی طرف اس کے حکم سے، و سراج منیرا اور چراغ روشن، یا روشن چراغ، روشن چراغ یعنی آفتاب نبوت، وہ ہے کہ آپ سمجھ سکتے ہیں. کتنے کمالات بیان ہوئے؟ سات کمالات بیان ہو گئے. تو سراج منیرا کا مطلب کیا ہے؟ گویا کہ آپ آفتاب نبوت و ہدایت ہے، جس کے طلوع ہونے کے بعد کسی دوسری روشنی کی ضرورت نہیں رہی، سب روشنیاں اس نور اعظم میں محو و مدغم ہو گئی. علامہ عثمانی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں تو آپ گویا کہ آفتاب نبوت اور ہدایت ہے. سورج جب نکلتا ہے تو پھر عام روشنیوں کی ضرورت نہیں رہتی، دن کے وقت عام لائٹیں بند کر دی جاتی ہیں، کیونکہ سورج کی روشنی اتنی طاقتور ہے. تو آپ آفتاب نبوت ہیں. حکیم الاسلام حضرت مولانا قاری محمد طیب صاحب نور اللہ مرقدہ، بہت بڑے عالم اور متکلم اسلام گزرے ہیں، اللہ پاک نے عجیب ان کو علوم سے نوازا تھا. حجت الاسلام حضرت مولانا محمد قاسم نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ کے پوتے تھے نا، دارالعلوم دیوبند کے محتمم حضرت مولانا قاری محمد طیب صاحب، عجیب علوم اللہ پاک نے ان کو حضرت نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ کی طرح دیے تھے، یعنی ان کے علوم کے امین تھے. تو وسراج منیرا، یہ جو صفت اللہ پاک نے ذکر کی ہے کہ حضور علیہ الصلاۃ والسلام کیا ہے؟ سراج منیر ہے. اس پر انہوں نے جو ہے مستقل کتاب لکھی، یا تو حضرت کی تقریر ہے یا مستقل تصنیف ہے. سراج ان کا، اس کا نام ہے آفتاب نبوت، چھپی ہوئی ہے ہمارے پاس ہے بھی، صرف یہ دو لفظ سراج منیر آفتاب نبوت. یہ کیوں فرمایا اللہ پاک نے آفتاب نبوت سراج منیر؟ اس کی اور جو ہے اچھی خاصی یعنی کتاب ہے، ان دو لفظوں کی تشریح آپ سمجھ لیں. اس پر جو ہے صرف حضرت کی تقریر ہے. آفتاب نبوت کے نام سے سراج منیرہ کی تفسیر حضرت نے بیان فرمائی ہے. تو کیسے علوم اللہ پاک نے حضرت کو عطا کیے تھے. وبشر المؤمنین بان لهم من اللہ فضلا کبیرا، فرائض خاتم الانبیاء علیہم السلام. یا ایو النبی سے کمالات خاتم الانبیاء علیہم السلام تھے، اور وبشر المؤمنین سے فرائض خاتم الانبیاء علیہم الصلاۃ والسلام ہے. اور وبشر المؤمنین فریضہ نمبر ایک، ولا تطع الکافرین فریضہ نمبر دو، ودع اذاہم فریضہ نمبر تین، وتوکل علی اللہ وکفا باللہ وکیلا فریضہ نمبر چار. تو یہ چار فریضے جو ہیں یہاں بیان ہوئے ہیں. فرماتے ہیں اب یہاں سے فرائض خاتم الانبیاء، وبشر المؤمنین، اور آپ خوشخبری سنا دیں مومنوں کو کہ بأن لهم من اللہ فضلا، بأن لهم من اللہ فضلا کبیرا، کہ بے شک ان کے لیے اللہ کی طرف سے بڑا فضل ہے. ولا تطع الکافرین فریضہ نمبر دو، اور آپ کہاں نہ ماننا کافروں، والمنافقین اور منافقوں کا، کہاں نہ مانیے آپ منافقوں، کافروں اور منافقوں کا. ودع اذاہم، اور خیال نہ کریں ان کی ایذا کا، خیال نہ کرے ان کی ایذا کا، یعنی ایذا قولی کا خیال نہ کیجئے، ایذا قولی کا خیال نہ کیجئے، ان کی زبانیں جو زبان درازی کرتے ہیں. وتوکل علی اللہ، اور اللہ پر بھروسہ رکھے، یعنی اگر ایذا فعلی کا اندیشہ ہو تو وتوکل علی اللہ. تو ودع اذاہم سے مراد ایذا قولی، اور توکل علی اللہ اگر ایذا فعلی کا اندیشہ ہو تو پھر اللہ پر بھروسہ کرے. زبانی ایذا کی تو پرواہ مت کریں، اور اگر عملی ایذا کا خطرہ ہو تو اللہ پاک پر اعتماد کریں. وکفا باللہ وکیلا علت، اور کافی ہے اللہ پاک کارساز. یا ایھا الذین آمنوا اذا نکحتم المؤمنات ثم طلقتموهن من قبل ان تمسوهن. حکم ششم برائے مومنین،
حکم ششم برائے مومنین، فرماتے یا ایوہ الذین آمنوا اذا نکحتم المؤمنات، اے ایمان والو جب تم نکاح کرو مسلمان عورتوں سے، ثم طلقتموهن، پھر تم طلاق دے دو ان کو، من قبل ان تمسوهن، ہاتھ لگانے سے پہلے، من قبل ان تمسوهن، یہاں پر جو مس ہے وہ مس کنایہ ہے صحبت سے، جماع سے، حقیقتاً یا حکمن، حقیقتاً یا حکمن، تو یہ کنایہ ہے، تو یہ شرط ہے، ثم طلقتموهن من قبل ان تمسوهن، جس کو ہم عام طور پر فقہ میں پڑھتے ہیں، آپ بتا رہے ہیں طلاق قبل الدخول، طلاق کی صورتیں ہوتی ہیں نا، اور سب کے حکم میں پھر فرق ہے، ایک یہ کہ طلاق بعد الدخول ہو گئی، ایک یہ کہ طلاق قبل الدخول ہو گئی، اور احناف کے نزدیک تو خلوت صحیحہ یہ بھی جماع کے حکم میں ہی ہے، تو طلاق بعد الدخول کی صورت میں پورا مہر دیا جاتا ہے، طلاق قبل الدخول کی صورت کے اندر اگر مہر متعین ہو تو نصف مہر دیا جاتا ہے، اور نہ بصورت دیگر پھر کیا ہے، کچھ نہ کچھ دے کر رخصت کر دیا جاتا ہے۔ فرماتے ہیں ثم طلقتموهن من قبل ان تمسوهن، پھر تم طلاق دے دو ان کو ہاتھ لگانے سے پہلے، فما لکم علیہن من عدت تعتدونها، اور طلاق بعد الدخول کی صورت میں عدت ہوتی ہے، پھر عدت میں فرق ہے، اس کی تفصیلات کا موقع نہیں ہے کہ اس صورت کے اندر اگر عام عورت ہے تو طلاق جو ہے تین حیض ہے، عدت کتنی ہے، یعنی عدت طلاق تین حیض، عدت وفات تو الگ ہے چار مہینے دس دن، عدت طلاق تین حیض ہے، لیکن اگر عورت جو ہے نابالغہ ہے یا عائسہ ہے اس صورت کے اندر پھر تین مہینے ہوتی ہے، اور مہر کا مسئلہ بھی آپ کے سامنے آ گیا۔ ثم طلقتموهن من قبل ان تمسوهن، پھر تم طلاق دے دو ان کو ہاتھ لگانے سے یعنی جماع سے پہلے، فما لکم علیہن من عدت، تو اس صورت کے اندر اگر دخول ہوا ہی نہیں ہے، قبل الدخول ہے یا قبل خلوت صحیحہ ہے، تو پھر اس صورت میں عدت نہیں ہوتی، عدت نہیں ہوتی ہے، فما لکم علیہن من عدتہن، تو نہیں ہے تمہارے لیے ان پر کچھ عدت واجب، تعتدونہا، جس کو تم شمار کرنے لگو، اس صورت کے اندر تو پھر عدت نہیں ہوتی ہے۔ اچھا، فمتعوهن وسرحوهن سراحا جمیلا، سو ان کو کچھ فائدہ دے دو اور ان کو رخصت کر دو خوبی کے ساتھ، یعنی کچھ نہ کچھ دے دو، خالی ہاتھ رخصت مت کرو، اور اچھے انداز انچے طریقے سے ان کو رخصت کر دو۔ آگے فرمایا یا ایوہ النبی انا احللنا لک ازواجک اللاتی آتیت اجورہن، خصوصیات النبی صلی اللہ علیہ وسلم، خصوصیات النبی صلی اللہ علیہ وسلم، حکم ہفتم برائے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، حکم ہفتم برائے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، ساتواں حکم ہے، اور یہ خصوصیات النبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی ہے۔ احکام عامہ کے بعد احکام خاصہ کا بیان، فرماتے یا ایوہ النبی انا احللنا لک ازواجک اللاتی آتیت اجورہن، اور انا احللنا لک حکم نمبر ایک، حکم نمبر ایک، فرماتے ہیں اے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، بے شک ہم نے حلال کر دی ہیں آپ کے لیے آپ کی یہ سب بیویاں، ازواجک اللاتی، ہم نے حلال کر دی ہیں، پہلا حکم آپ کے لیے آپ کی یہ سب بیویاں، اللاتی آتیت اجورہن، جن کے مہر آپ ادا کر چکے ہیں، جن کے مہر آپ ادا کر چکے ہیں، تو احللنا لک ازواجک اللاتی، یعنی باوجود زیادت عدد کے، اس کے نیچے کیا لکھا ہے، باوجود زیادت عدد کے آپ کے لیے حلال کر دی ہے۔ عام امتی کے حق میں بیک وقت چار سے زیادہ بیویوں کو نکاح میں نہیں رکھا جا سکتا، لیکن پیغمبر اس سے مستثنا ہے، آپ علیہ الصلوۃ والسلام، پیغمبر اس حکم سے مستثنا ہے، عام امتی کے لیے اجازت نہیں ہے۔ تو فرمایا نا کہ انا احللنا لک ازواجک اللاتی آتیت اجورہن، باوجود زیادت عدد کے آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے سب بیویاں حلال ہیں، جن کے مہر اللاتی آتیت اجورہن ای مہورہن، اجورہن ای مہورہن، جن کے مہر آپ ادا کر چکے ہیں۔ وما ملکت یمینک، حکم نمبر دو، حکم نمبر دو، وما ملکت یمینک، اور آپ کی لونڈیاں بھی، آپ کے حرم میں دو تھی باندیاں، ایک ماریا قبطیہ رضی اللہ تعالی عنہ، جن کے بطن سے آپ کے صاحبزادے حضرت ابراہیم پیدا ہوئے، اور دوسری حضرت ریحانہ رضی اللہ تعالی عنہ، یہ دو جو تھی۔ تو فرمایا وما ملکت یمینک، اور اسی طرح آپ کی، یعنی جو آپ کے ماتحتی میں ہیں، اس سے مراد ما ملکت یمینک سے باندیا مراد ہیں۔ اچھا،
مما افا اللہ علیکا، جو اللہ پاک نے مال غنیمت میں آپ کو دلوائی ہے، جو مال غنیمت کے طور پر اللہ پاک نے آپ کو دلوائی ہے۔ اچھا، وبنات عمی کا حکم نمبر تین، یہ مما افا اللہ علیہ کا غیر اتفاقی ہے۔ وبنات عمی کا حکم نمبر تین، اور آپ کے چچا کی بیٹیاں یعنی باپ کا خاندان۔ وبنات خالہ کا، اور آپ کی پھوپھیوں کی بیٹیاں، اور آپ کے پھوپھیوں کی وبنات عماتِ کا، وبنات عماتِ کا، اور آپ کی پھوپھیوں کی بیٹیاں۔ تو یہ جو ہے یہ باپ کا خاندان ہو گیا نا، وبنات عمی کا وبنات عماتِ کا، اور آپ کے چچا کی بیٹیاں اور آپ کے پھوپھی کی بیٹیاں۔ تو چچا اور پھوپھی یہ باپ کا خاندان ہوتا ہے۔ وبنات خالہ کا وبنات خالاتِ کا، اور آپ کے ماموں کی بیٹیاں اور آپ کی خالاؤں کی بیٹیاں، ماں کا خاندان۔ یہ ننیال ہوتا ہے، ماں کا خاندان ہوتا ہے۔ اللہ تی حاجر نماک، یہ شرط احترازی ہے، یہ شرط احترازی ہے، جو آپ کے ساتھ ہجرت کر کے آئی ہے، جو آپ کے ساتھ ہجرت کر کے آئی ہے۔ یہاں پر معاک سے معیت زمانیہ شرط نہیں ہے، لیکن یہ معیت زمانیہ شرط نہیں ہے، جو زمانے کے یعنی ہجرت کی شرط، یہ جو کین اللہ تی حاجر نماک، اس میں معیت زمانیہ یہ شرط نہیں ہے۔ ومرأت مؤمنة إن وهبت نفسها، حکم نمبر چار، حکم نمبر چار، فرمایا ومرأت مؤمنة إن وهبت نفسها للنبي إن أراد النبي أن يستنكحها، حکم نمبر چار، ومرأت مؤمنة لا كتابية، لا كتابية، اور کوئی مومن عورت، کتابی مراد نہیں ہے، کتابی مراد نہیں ہے۔ اور فرمایا ومرأت مؤمنة، اور کوئی بھی مومن عورت، ان وهبت نفسها للنبي، اگر بخش دے اپنی جان نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو، ان اراد النبی و یستنکحها، تو اگر چاہے نبی علیہ السلام یہ کہ اس کے ساتھ اس یعنی کہ ان کو نکاح میں لے آئے، ان کو نکاح میں لے آئے۔ تو یہ جو ساری ذکر ہوئی، یعنی مقصد یہ کہ ان سے نکاح کرنا جائز ہے نا، خالصۃ لک من دون المؤمنین، تو یہ اس کو یہ فرمایا کہ یہ اجازت خاص آپ کے لیے ہے، یہ اجازت خاص آپ کے لیے ہے، عام سب مسلمانوں کو نہیں ہے، لیکن آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے اس پر کبھی عمل نہیں فرمایا۔ تفسیر عثمانی میں اس کی تفصیلات موجود ہیں۔ اچھا، آگے فرماتے ہیں قد علمنا ما فرضنا علیہم فی ازواجہم وما ملکت ایمانہم لکی لا یکون علیک حرج۔ تعدد ازواج آپ علیہ الصلاۃ والسلام کے ساتھ خاص تھا، چار سے زیادہ یعنی عورتوں کو نکاح میں بیک وقت رکھنا امتیوں کے حق میں جائز نہیں ہے۔ آگے فرمایا قد علمنا ما فرضنا علیہم فی ازواجہم وما ملکت ایمانہم لکی لا یکون علیک حرج۔ بلا شبہ اللہ پاک فرمانے، ہمیں معلوم ہے ما فرضنا علیہم، جو کچھ ہم نے مقرر کر دیا ہے، جو کچھ ہم نے مقرر کر دیا ہے، لکی فی ازواجہم، یعنی عام مومنوں پر، عام ایمان والوں پر، فی ازواجہم، ان کی بیویوں کے بارے میں، ان کی بیویوں کے بارے میں، وما ملکت ایمانہم، اور ان کی لونڈیوں کے بارے میں، لکی لا یکون علیک حرج، حکم اختصاص، حکم اختصاص ہے، لکی لا یکون علیک حرج، یہ اختصاص اس لیے ہے تاکہ نہ ہو آپ پر کسی طرح کی تنگی۔ وکان اللہ غفور الرحیم، اور اللہ تعالیٰ بہت بخشنے والا نہایت مہربان ہے۔ یہاں ترجی من تشاء منہن، حکم نمبر پانچ، یہاں سے حکم نمبر پانچ ہے، فرماتے ہیں ترجی من تشاء منہن وتؤوی الیک من تشاء، دور رکھیں آپ جس کو چاہیں ان میں سے، یعنی ان بیویوں میں سے، وتؤوی الیک من تشاء، اور جگہ دے اپنے پاس جس کو چاہے، یعنی باری کے اعتبار سے مراد ہے۔ آپ علیہ الصلاۃ والسلام پر یہ بات یاد رکھیں، جیسے انسان اگر ایک سے زیادہ بیویاں ہیں تو ان میں عدل اور انصاف ضروری ہے، بلکہ قسم جس کو کہتے ہیں، باری مقرر کرنا، اس میں بھی انصاف ضروری ہے۔ ایک کے ہاں اگر ایک رات گزارے، دوسری کے ہاں پھر ایک رات گزارنی ہے، یا ایک ایک ہفتہ یا مہینہ، جو بھی ترتیب ہے، لیکن عدل و انصاف۔ لیکن آپ علیہ الصلاۃ والسلام کے حق میں یہ قسم واجب نہیں تھا، یہ تقسیم باری مقرر کرنا واجب نہیں تھی، اس کے باوجود آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے باریاں مقرر فرمائی تھی۔ تو فرمایا ترجی من تشاء منہن وتؤوی الیک من تشاء، اور دور رکھے آپ جس کو چاہیں ان میں سے، وتؤوی الیک من تشاء، اور جگہ دے ان میں سے، یعنی باری مقرر کریں جس کی آپ چاہیں۔ باری کی رعایت آپ پر واجب نہیں تھی،
آپ پر واجب نہیں تھی، اس کے باوجود آپ علیہ الصلوۃ والسلام رعایت فرماتے تھے. وَمَنِ ابْتَغَيْتَ مِمَّنْ عَزَلْتَ فَلَا جُنَاحَ عَلَيْكَ، اور جس کو آپ طلب کریں ان میں سے، مِمَّنْ عَزَلْتَ، جس کو ان میں سے جن کو دور رکھا تھا، اور جس کو آپ طلب کریں ان میں سے جن کو دور رکھا تھا آپ نے، تو فلا جناح علیک، تب بھی آپ پر کوئی گناہ نہیں ہے. ذالک ادنا ان تقر اعینهن ولا يحزن ويرضين بما اتيتهن كلهن. حکمت اختیار، حکمت اختیار. تو اللہ پاک نے یہ اختیار کیوں دیا، اس کی حکمت کیا ہے؟ ذالک ادنا ان تقر اعینهن، فرماتے ہیں یہ رعایت زیادہ قریب ہے اس بات سے کہ ان تقر اعینهن، کہ ٹھنڈی رہیں گی ان کی آنکھیں، ٹھنڈی رہیں گی ان کی آنکھیں، ولا یحزن، اور وہ غمگین نہ ہوں گی، ویرضین بما آتیتهن کلهن، اور راضی رہیں گی اس پر جو کچھ آپ ان کو دیں گے، جو کچھ آپ ان کو دیں گے. کیونکہ بنا رنج کی عادتاً دعوی استحقاق کا ہوتا ہے رنج کی بنیاد پر. تو آپ علیہ الصلاۃ والسلام کو اللہ پاک نے تو اختیار دے دیا تھا، آپ علیہ الصلاۃ والسلام کی مرضی ہے جس کو چاہیں اپنے پاس بلا لیں، جس کی باری مقرر کر دیں یا باری مقرر نہ کریں، جس کے پاس جانا چاہیں جس کے پاس نہ جانا چاہیں. تو اس کی حکمت کیا اختیار کی؟ کہ ٹھنڈی رہیں ان کی آنکھیں اور غمگین نہ ہوں گی اور راضی رہیں گی، بما اتیتهن کلهن، اس پر جو کچھ آپ ان کو دیں گے. واللہ یعلم ما فی قلوبکم، اور فرماتے ہیں کہ اللہ پاک خوب جانتا ہے. یہ کلهن یعنی جو کچھ دیں گے آپ ان کو، سب کی سب، یعنی سب مراد ہے، کلهن سب راضی رہیں گے. واللہ یعلم ما فی قلوبکم، اللہ پاک خوب جانتا ہے جو کچھ تمہارے دلوں میں ہے. وکان اللہ، یعنی واللہ یعلم ما فی قلوبکم، احکام مختصہ سن کر دل میں غلط خیال نہ لانا. مقصد کیا ہے؟ واللہ یعلم ما فی قلوبکم، احکام مختصہ سن کر دل میں کوئی خیال مت لانا، یعنی ازواج مطہرات. وکان اللہ علیما حلیما، اور اللہ پاک سب کچھ جاننے والا تحمل والا ہے. لا يحل لك النساء من بعد ولا ان تبدل بهن من ازواجهن ولو اعجبك حسنهن الا ما ملكت يمينك. فرماتے ہیں لا يحل لك النساء، اور نہیں ہے حلال آپ کے لیے اور عورتیں، من بعد، ان کے علاوہ، من بعد اي من بعد هذه الاقسام المذكوره، من بعد هذه الاقسام المذكوره، اور نہیں ہے حلال آپ کے لیے اور عورتیں ان عورتوں کے علاوہ. ولا ان تبدل بهن من ازواج، اور نہیں یہ کہ ان کے بدلے کر لے اور بیویاں. حکم نمبر چھ، حکم نمبر چھ، اور نہیں یہ کہ آپ کر لے ان کے بدلے میں اور بیویاں. ولو اعجبک حسنهن، اگرچہ اچھا لگے آپ کو ان کا حسن. الا ما ملکت یمینک، مگر جو آپ کی مملوکہ ہو. الا ما ملکت یمینک، مگر جو آپ کی کیا ہو؟ مملوکہ ہو. وکان اللہ علی کل شیء رقیبا، اور اللہ پاک ہر چیز پر قادر ہے، ہر چیز پر نگہبان ہے. الا ما ملکت یمینک، مملوکہ کتابیہ حلال، اور اس میں تبدل بھی کیا ہے؟ جائز ہے. یعنی یہ مستثنا ہے اس سے نا، الا ما ملکت یمینک. اس سے پہلے چھٹا حکم تو یہ فرمایا کہ لا یحل لک النساء من بعد ولا ان تبدل بهن من ازواج، اس کے بعد اور قسم، یعنی اس مذکورہ جو اقسام ذکر ہوئی ان کے علاوہ اور آپ کے لیے جائز نہیں ہے، اور نہیں ہے کہ آپ ان کے بدلے میں دوسری بیوی لے آئے تبدیل کرنا، اگرچہ آپ کو ان کا حسن پسند آئے. ہاں، الا یہ کہ جو آپ کی مملوکہ ہیں، یعنی لونڈیاں یا باندیاں ہوں، تو مملوکہ کتابیہ حلال بھی ہیں اور اس میں تبدل بھی جائز ہے. وکان اللہ علی کل شیء رقیبا، اور اللہ تعالی ہر چیز پر نگہبان ہے. یا ایھا الذین آمنوا لا تدخلوا بیوت النبی الا یؤذن لکم. حکم ہفتم برائے مومنین، حکم ہفتم برائے مومنین. اب یہاں سے آٹھواں ساتواں حکم ہے ایمان والوں کے لیے، ساتواں حکم ایمان والوں کے لیے. یا ایھا الذین آمنوا لا تدخلوا بیوت النبی، یہاں شان نزول ہے اس کا، اور بخاری شریف میں بھی مذکور ہے، تفاسیر میں بھی ہے، کہ حضور علیہ الصلاۃ والسلام نے جب حضرت زینب رضی اللہ تعالی عنہ سے نکاح فرمایا، آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے ولیمہ فرمایا اور صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کو مدعو فرمایا. حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ کی روایت ہے، بخاری شریف میں متعدد مرتبہ آئی ہے، کہ آپ علیہ السلام نے مجھے کہا بھی صحابہ کو بلا کے لاؤ، بلا کے لائے، تو ان کے لیے کھانے کا انتظام ہوا،
جب سب نے کھانا کھا لیا واپس گئے تو دو یا تین افراد ایسے تھے کہ پھر بھی بیٹھے رہے، آپس میں بات چیت کرتے رہے۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام گھر تشریف لائے اور آپ علیہ السلام کا مقصد تھا اپنا تخلیہ فرمانا، تو دیکھا وہ اب تک بیٹھے ہوئے ہیں، آپ علیہ السلام واپس ہو گئے۔ پھر دوسرے ازواج مطہرات کے گھر کی طرف چلے گئے، پھر واپس آئے، دیکھا پھر بیٹھے ہوئے تھے، پھر آپ علیہ السلام واپس ہو گئے، پھر آئے، دو یا تین مرتبہ غالباً اس طرح ہوا۔ تو پھر اس کے بعد حضرت انس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ پھر جب میں آیا تو میں نے دیکھا وہ چلے گئے، تو میں گیا، میں نے آپ علیہ السلام کو اطلاع دی، آپ علیہ الصلاۃ والسلام تشریف لائے، گھر کے اندر گئے، میں بھی جب جانے لگا تو آپ علیہ السلام نے پردہ گرا دیا درمیان میں، اور آیات حجاب نازل ہو، پردے کے احکامات نازل ہو گئے، اور یہ آیتیں بھی نازل ہوئی، یا ایھا الذین آمنوا لا تدخلوا بیوت النبی الا ان یؤذن لکم الی طعام غیر ناظرین انہ، حکم ہفتم برائے مومنین، اور لا تدخلوا بیوت النبی، شعبہ نمبر ایک، اور مد ایمان والو لا تدخلوا بیوت النبی، مت جایا کرو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے گھروں میں، الا یؤذن لکم، مگر یہ کہ اجازت دی جائے تمہیں، الی طعام، کھانے کے لیے، تمہیں کھانے کے لیے اگر بلایا جائے تو پھر جاؤ، غیر ناظرین انہ، لیکن وہ بھی اس صورت میں، غیر ناظرین انہ، اس طرح نہیں کہ انتظار کرنے والے ہوں اس کے پکنے کا، یعنی بہت پہلے سے جا کر مت بیٹھ جاؤ، جیسے ایک وقت ہوتا ہے نا اب کھانے کا، اس سے ایک گھنٹہ پہلے جا کے ابھی سے بیٹھ گئے، تو اس سے آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو بعض دفعہ حرج ہو جاتا ہے، یا کھانا کھانے، یعنی کھانے کے انتظار میں تیار ہونے کے، تو عین وقت پہ چلے جائیں تاکہ کھانا کھا کے فارغ ہو جائیں، بہت پہلے سے جانا اس سے منع فرمایا۔ ولیکن اذا دعیتم فادخلوا فاذا طعمتم فانتشروا، لیکن جب تمہیں بلایا جائے تو جاؤ، اور فاذا طعمتم، جب کھا لو تو فانتشروا، تو پھر کیا کر لو، اٹھ کر چلے جایا کرو، اٹھ کر، تو بہت پہلے بھی نہیں جانا، اور کھانے کے بعد بلا وجہ بیٹھنا بھی نہیں ہے زیادہ، اس سے پیغمبر کو، حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو تنگی اور حرج ہو سکتا ہے، تو دونوں چیزوں سے منع کیا، کہ بہت زیادہ وقت سے پہلے بھی نہیں جانا، اور کھانے کے بعد پھر بلا سبب بیٹھنا بھی نہیں ہے۔ فرمایا یا ایھا الذین آمنوا لا تدخلوا بیوت النبی، اے ایمان والو مت جایا کرو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے گھروں میں، الا یہ کہ تمہیں بلایا جائے، الی طعام، کھانے کے لیے، غیر ناظرین الہ، غیر منتظرین، کہ اس طرح نہ کہ تم پکنے کے انتظار میں بیٹھے رہو، ولیکن اذا دعیتم، لیکن جب تمہیں بلایا جائے، فادخلوا، تو پھر جاؤ، فاذا طعمتم، اور جب کھانا کھا چکو، فانتشروا، تو اٹھ کر چلے جایا کرو، فانتشروا، ولا مستأنسین لحدیث، اور مت بیٹھے رہو جی لگا کر باتوں میں، اور مت بیٹھے رہو، جیسے ہو دو یا تین صحابہ بیٹھ کر آپس میں بات چیت کر رہے تھے، کھانے سے فارغ ہو چکے تھے۔ ان ذالکم کان یؤذی النبی فیستحی منکم، علت کیوں، بے شک یہ بات تکلیف دیتی ہے، بے شک یہ بات تکلیف دیتی ہے پیغمبر کو، نبی علیہ السلام کو، لیکن سو وہ تمہارا لحاظ کرتے ہیں، بس وہ تمہارا کیا کرتے ہیں، لحاظ کرتے ہیں۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام خاموش رہے، آپ نے کچھ کہا نہیں کہ بھائی اٹھ کے جاؤ، تو پیغمبر تو تمہارا لحاظ کرتے ہیں، لیکن آپ علیہ الصلوۃ والسلام کو اس عمل سے کیا ہوتی ہے، تکلیف اور پریشانی اور تنگی ہوتی ہے۔ اچھا آگے فرمایا واللہ لا یستحی من الحق، لیکن اللہ پاک لحاظ نہیں فرماتے حق بات کہنے سے، صاف بات کہنے سے۔ وَإِذَا سَأَلْتُمُوهُنَّ مَتَاعًا، شعبہ نمبر دو، یہ لا تدخلوا بیوت النبی شعبہ نمبر ایک تھا، حکم ہفتم برائے مومنین کا، اور وَإِذَا سَأَلْتُمُوهُنَّ مَتَاعًا، شعبہ نمبر دو، وَإِذَا سَأَلْتُمُوهُنَّ مَتَاعًا فَاسْأَلُوهُنَّ مِن وَرَائِ حِجَابٍ، اور جب تم مانگو نبی کی بیویوں سے کچھ سامان، ازواج مطہرات سے، تو فَاسْأَلُوهُنَّ مِن وَرَائِ حِجَابٍ، تو مانگا کرو ان سے پردے کے باہر سے، پردے کے پیچھے سے، تو مانگا کرو ان سے پردے کے پیچھے سے۔ ذَلِكُمْ أَطْهَرُ لِقُلُوبِكُمْ وَأَطْهَرُ لِقُلُوبِكُمْ وَقُلُوبِهِنَّ، یہ بہت پاکیزگی کی بات ہے تمہارے دلوں کے لیے اور ان کے دلوں کے لیے۔ تو دیکھیں صحابہ کو بھی یہ حکم ہے کہ اگر ازواج مطہرات کے پاس جانا ہے، چاہے کوئی چیز مانگنی ہے، کوئی سوال پوچھنا ہے، مسئلہ پوچھنا ہے، پردے کے پیچھے سے، تو صحابہ کو، ازواج مطہرات جو مقدس ہستیاں ہیں سب کی سب، صحابہ بھی ازواج مطہرات، ان کے متعلق یہ احکام ہیں، تو عام لوگوں کے لیے کیسے بے پردگی جائز ہو سکتی ہے؟ تو یہ غور کرنے کی بات ہے نا۔ اور فرمایا ذالکم اطہر لقلوبکم وقلوبہن، بہت پاکیزگی کی بات ہے تمہارے دلوں کے لیے اور ان کے دلوں کے لیے۔ وما کان لکم ان تؤذوا رسول اللہ ولا ان تنکحوا ازواجہ من بعدہ ابدا، شعبہ نمبر تین،
فرماتے ہیں وما کان لکم ان تؤذوا رسول اللہ, اور تم کو جائز نہیں ہے کہ تکلیف دو اللہ کے رسول کو, جائز نہیں ہے اللہ کے رسول کو تکلیف دو کسی بھی معاملے میں, یعنی کسی بھی معاملے میں کوئی ایسی بات نہ ہو جو آپ علیہ السلام کے لیے اذیت اور تکلیف کا باعث بن جائے. ولا ان تنکحوا ازواجہم من بعدہ ابدا, شعبہ نمبر چار, اور نہ یہ کہ تم نکاح کرو آپ علیہ السلام کی بیویوں سے آپ کے بعد کبھی بھی آپ علیہ الصلاۃ والسلام کی بیویوں سے نکاح کرو. بعض آداب نبوی سے ناواقف حضرات نے اس طرح کی بات ذکر کی ہوگی کہ وفات کے بعد ہم آپ علیہ السلام کے ازواج مطہرات سے نکاح کریں گے, تو یہ اذیت دینا ہوا, اس سے آپ علیہ الصلاۃ والسلام کو اذیت ہوئی. تو اللہ پاک نے قرآن میں فرمایا کہ وما کان لکم ان تؤذوا رسول اللہ ولا ان تنکحوا ازواجہ من بعدہ ابدا, کسی اپنی کسی بات سے بھی قولا وفعلا وکنایتاً کسی طرح بھی پیغمبر کو اذیت مت دے, اور اس طرح کی کوئی بات بھی نہ کرے کہ ہم حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی وفات کے بعد آپ کے ازواج مطہرات سے نکاح کریں گے. آپ علیہ السلام کے ازواج مطہرات سے نکاح آپ کے دنیا سے پردہ فرمانے کے بعد بھی حرام ہے, آپ کے بعد بھی کسی کے لیے جائز نہیں ہے کہ ازواج مطہرات میں کسی کو اپنے نکاح ملا ہے. اور یہ بھی دیکھیں عقیدہ حیات الانبیاء پر یہ بھی دلیل ہے, پیغمبر علیہ الصلاۃ والسلام اپنی قبر اطہر میں حیات ہے. ان ذالکم کان عند اللہ عظیما, اور بلا شبہ یہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک کیا ہے, بڑا گناہ ہے. عند اللہ عظیما ای ذنبا عظیما, یہ اللہ کے نزدیک بہت بڑا گناہ ہے. ان تبدو شیئن او تخفوہ فان اللہ کان بکل شیئن علیما, فرمایا ان تبدو شیئن, اور اگر تم ظاہر کرو کسی چیز کو, او تخفوہ یا اس کو چھپاؤ, یعنی دل میں ازواج مطہرات سے نکاح کا خیال لانا بھی گناہ ہے. یہ خیال دل میں بھی نہیں, زبان سے تو بہت بڑی بات ہے اظہار کرنا, دل میں بھی ایسا نہیں سوچنا ہے, اور دل میں بھی ایسا ارادہ کرنا کیا ہے, حرام ہے. تو ان تبدو شیئن او تخفوہ, اگر تم ظاہر کرو کسی چیز کو, او تخفو یا چھپاؤ, فإن اللہ کان بکل شیئن علیما, تو یاد رکھو بے شک اللہ تعالیٰ ہر چیز کو خوب جاننے والے ہیں. لا جناح علیہن فی آبائہن, استثناء از حکم حجاب, استثناء از حکم حجاب, لا جناح علیہن فی آبائہن, نہیں کوئی گناہ کی بات ان پر اپنے باپوں کے بارے میں. اب جن جن سے پردہ نہیں ہے حکم حجاب سے, جو لوگ مستثنی ہیں ان کا تذکرہ, لا جناح علیہن فی آبائہن, نہیں ہے کوئی گناہ ان پر اپنے باپوں کے بارے میں, آبا کے بارے میں, ولا ابنائہن, اور نہ اپنے بیٹوں کے بارے میں, ولا اخوانہن, نہ اپنے بھائیوں کے بارے میں, ولا ابنائے اخوانہن, نہ اپنے بھتیجوں کے بارے میں, ولا ابنائے خواتہن, نہ اپنے بھانجوں کے بارے میں, ولا نسائہن, اور نہ اپنی عورتوں کے, اس سے مراد مومن عورتیں, پیچھے اس پر ایک بات گزری تھی, نساء سے مراد مومن عورتیں ہیں. ولا نسائہن, اور نہ مومن عورتوں کے بارے میں, ولا ما ملکت ایمانہن, لونڈیاں مراد ہیں, اور نہ اپنی لونڈیوں کے بارے میں. واتقین اللہ, اور ڈرتی رہو اللہ سے, واتقین اللہ, اور ڈرتی رہو اللہ سے. ان اللہ کان علی کل شیء شہیدا, ان اللہ کان علی کل, کوئی علت ہے, فرمایا بے شک اللہ تعالی ہر چیز پر حاضر و ناظر ہے. ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی, حکم ہشتم برائے مومنین, حکم ہشتم برائے مومنین, یہ آٹھواں حکم ہے ایمان والوں کے لیے. فرماتے ہیں ان اللہ و ملائکتہ, اور ربط اس کا پہلے جلالت شان بے اعتبار تحریم ازواج تھی, اب جلالت شان بے اعتبار صلاۃ و سلام کے ہیں ربط ما قبل سے. تو حکم ہشتم برائے مومنین, ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی, فرماتے ہیں کہ بے شک اللہ اور اس کے فرشتے درود و سلام بھیجتے ہیں, یصلون علی النبی, اس نبی پر صلات بمانے رحمت خاصہ, ثنا, اعزاز و اکرام, یعنی رحمت خاصہ جو آپ کی شان عالیہ کے مناسب ہے. یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما, فرماتے ہیں ایمان والو تم بھی آپ علیہ الصلوۃ والسلام پر درود بھیجا کرو, وسلموا تسلیما, اور خوب سلام بھیجا کرو, اور خوب سلام بھیجا کرو. درود سے متعلق یہ آپ حضرات جانتے ہیں مسئلہ کہ زندگی میں کم از کم ایک مرتبہ تو پڑھنا فرض ہے, زندگی میں ایک مرتبہ کم از کم پڑھنا فرض ہے,
اور پھر جس مجلس میں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا نام مبارک آئے تو کم از کم ایک مرتبہ درود پڑھنا واجب ہے اور ہر مرتبہ پڑھنا مستحب ہے. تو بہتر یہ ایمان کا اور آپ علیہ السلام سے عشق کا تقاضا یہ ہے کہ انسان ہر مرتبہ پڑھے. ان الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والاخره وعيد شديد بر ایذاء رسول صلی اللہ علیہ وسلم وعید شدید پر ایذاء رسول صلی اللہ علیہ وسلم. ان الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والاخره, بے شک جو لوگ ایذا دیتے ہیں اللہ تعالیٰ کو اور اس کے رسول کو تو لعنهم الله في الدنيا والاخره, لعنت کرتا ہے اللہ ان پر دنیا اور آخرت میں. وعد لهم عذاب مہینہ, اور تیار کر رکھا ہے اس کے لیے عذاب مہینہ ذلیل کرنے والا. والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات, وعید بر ایذاء مؤمنین, وعید بر ایذاء مؤمنین. والذين يؤذون المؤمنين والمؤمنات, اور جو لوگ ایذا دیتے ہیں ایماندار مردوں اور عورتوں کو, بغیر مقتصب, بغیر اس کے کہ انہوں نے کچھ کیا ہو, بلا کسی سبب کے, فقد احتملوا بہتانا واثما مبینا, تو بے شک وہ اٹھاتے ہیں بہتان اور صریح گناہ کا بوجھ. بہتانا ایذاء قولی میں, اثما مبینا ایذاء فعلی میں. بہتانا ایذاء قولی میں اور اسم مبینہ ایذاء فعلی میں. وہ اٹھاتے ہیں بوجھ اٹھاتے ہیں بہتان اور صریح گناہ کا. یا ایھا النبی قل لازواجک و بناتک و نساء المؤمنین یدنین علیہن من جلابی بہن, خطاب ہشتم بنبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم, خطاب ہشتم برائے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم. اور یہ جلالت شان باعتبار حکم حجاب, جلالت شان باعتبار حکم حجاب. یا ایھا النبی قل لازواجک, اے نبی علیہ السلام آپ فرما دیں اپنی ازواج سے, اپنی بیویوں سے, و بناتک, اور اپنی بیٹیوں سے, اور کس سے فرما دیں آپ اپنی بیٹیوں سے, و نساء المؤمنین. اچھا, تو یہ و بناتک کیا ہے, مفرد ہے جمع ہے؟ جمع ہے. وہ بناتے کا, اور اپنی بیٹیوں سے. اس سے معلوم ہوا کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی بیٹیاں ایک نہیں تھی, چار تھی. کتنی تھی؟ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی بیٹیوں کی تعداد صرف ایک نہیں تھی, جیسے بعض رات یہ کہتے ہیں کہ صرف حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی بیٹی تھی, بلکہ آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی وہ بناتے کا اور اپنی بیٹیوں سے. تو حضرت زینب, حضرت رقیہ, حضرت ام کلثوم اور حضرت فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہن. تو آپ فرما دیں اپنی بیویوں سے, ازواج مطہرات سے, وہ بناتے کا اور اپنی بیٹیوں سے, ونساء المؤمنین اور مسلمانوں کی عورتوں سے, یدنین علیہن من جلابی بہن, کے لٹکا لیا کریں اپنے اوپر سے اپنی بڑی چادریں. من جلابی بہن, جلابی بہن, جلباب کسے کہتے ہیں؟ روح المعانی میں ہے کہ جلابی وہ جمع جلباب, وہ علی ما روی عن ابن عباس رضی اللہ عنہما الذی یستر من فوق الى اسفل. ابن عباس رضی اللہ عنہما کے حوالے سے تفسیر روح المعانی میں ہے کہ جلباب کسے کہتے ہیں؟ کہ جو بالکل یعنی انسان کو چھپا لے, یعنی اوپر سے لے کے نیچے تک پورے بدن کو کیا کر لے, چھپا لے, ایسی چادر کو کہتے ہیں جلباب. تو فرماتے ہیں کہ آپ حکم دے دیں یدنین علیہ من جلاب, یدنین علیہن من جلاب بہن, کہ لٹکایا کریں یہ اپنے اوپر اپنی بڑی چادریں. ذالک ادنا ثمرہ حجاب, ذالک ادنا یعرفن فلا یؤذین, یہ بہت نزدیک ہے, قریب ہے. کس بات سے؟ اس سے کہ یعرفن فلا یؤذین, کہ وہ پہچانی جائے پس نہ ستائی جائے. جب بڑی چادر ہوگی مکمل تو اس صورت کے اندر کیا ہوگا؟ ثمرہ حجاب. یہ بہت نزدیک ہے اس سے کہ نہ پہچانی جائے گی نہ ستائی جائے گی. وکان اللہ غفور الرحیم, اور اللہ تعالیٰ بہت بخشنے والا نہایت مہربان ہے. لئن لم ينتهي المنافقون والذین فی قلوبهم, زجر بر منافقین اور تخویف دنیاوی, زجر بر منافقین اور تخویف دنیاوی. فرماتے ہیں لئن لم ينتهي المنافقون, منافقون سے کون؟ رؤسائے منافقین اور بانیان شرارت مراد ہے. رؤسائے منافقین اور بانیان
المنافقون سے یہاں مراد وہ ہے رؤسائے منافقین اور بانیان شرارت. لئن لم ينتهي المنافقون, البتہ اگر باز نہ آئے منافق, والذین فی قلوبهم مرض عام منافقین, اس سے مراد عام منافقین ہے. والذین فی قلوبهم مرض, اور وہ لوگ جن کے دلوں میں روگ ہے, روگ ہے شہوت پرستی کا. والمرجفون فی المدینۃ, اور جو بری خبریں اڑانے والے ہیں مدینے میں, بری خبریں اڑانے والے ہیں مدینے میں. لَنُغْرِيَنَّكَ بِهِمْ اَيْ لَنُسَلِّطَنَّكَ بِهِمْ, تو ضرور ہم آپ کو ان پر مسلط کر دیں گے, ہم آپ کو ان پر ضرور مسلط کر دیں گے. ثُمَّ لَيُجَاوِرُونَكَ فِيهَا إِلَّا قَلِيلًا, پھر یہ آپ کے پاس نہیں رہیں گے, یہ آپ کے ہمسائے نہیں بنیں گے. إِلَّا قَلِيلًا, مگر بہت تھوڑے سے تھوڑے دن, مگر تھوڑے دن. مَلْعُونِينَ, وہ بھی پھٹکارے ہوئے. مَلْعُونِينَ, وہ بھی پھٹکارے. لَا يُجَاوِرُونَكَ فِيهَا اَيْ فِي الْمَدِينَةِ, ہاں ضمیر مدینہ کی طرف لوٹ رہی ہے. ملعونین فرماتے ہیں وہ دن, وہ بھی پھٹکارے ہوئے. اینما ثقفوا ای بعد از اخراج, یعنی جب نکال دیا نا ان کو مدینہ سے بعد از اخراج, تو اینما ثقفوا, جہاں پائے جائیں گے, اخذوا, پکڑے جائیں گے. وقتلوا تقتیلا, اور شدت کے ساتھ قتل کیے جائیں گے. پکڑ دکڑ اور مار دھاڑ کی جائے گی, پکڑ دکڑ اور مار دھاڑ کی جائے گی. سنت اللہ فی الذین خلو من قبل, اللہ کا یہی دستور رہا ہے ان لوگوں میں جو پہلے گزر چکے ہیں, مفسدین مراد ہے. ولن تجد لسنت اللہ تبدیلا, اور ہرگز نہیں پائیں گے آپ خدا کے دستور میں کچھ تبدیلی, یعنی بندوں کی طرف سے. یسألک الناس عن الساعة تخویف اخروی, تخویف اخروی فرماتے ہیں. یسألک الناس عن الساعة, پوچھتے ہیں لوگ آپ سے قیامت کے متعلق. قل انما علمها عند اللہ, تو آپ فرما دیں کہ اس کا علم تو بس اللہ کے پاس ہے. وما یدریک لعل الساعۃ تکون قریبا, اور آپ کیا جانیں لعل الساعۃ تکون قریبا, شاید قیامت قریب آ ہی گئی ہو, شاید قیامت قریب آ ہی گئی ہو. ان اللہ لعن الکافرین وعد لهم سعیرا, کیفیت عذاب یوم قیامت, کیفیت عذاب بیوم قیامت. فرماتے ہیں ان اللہ لعن الکافرین وعد لهم سعیرا, بے شک اللہ پاک نے لعنت کی ہے کافروں پر. وعد لهم سعیرا, اثر لعنت, کہ اس کا کیا اثر ہے. وعد لهم سعیرا, اور تیار کر رکھی ہے ان کے لیے آتش سوزا, ان کے لیے تیار کر رکھی ہے آتش سوزا, جلانے والا عذاب. خالدین فیہا ابدا, جس میں وہ ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے. لا یجدون ولیا ولا نصیرا, نہ پائیں گے وہاں کوئی کارساز, مدد, ولا نصیرا, اور نہ مددگار. یوم تقلب وجوہم فی النار, یوم تقلب وجوہم فی النار, اور جس دن الٹ پلٹ کیے جائیں گے ان کے چہرے آگ میں, الٹ پلٹ کیے جائیں گے ان کے چہرے آگ میں. یقولون یا لیتنا, حسرت کفار, حسرت کفار. یقولون یا لیتنا اطعنا اللہ و اطعنا الرسول, تو وہ کہیں گے کاش ہم فرما برداری کرتے اللہ پاک کی. و اطعنا الرسول, اور فرما برداری کرتے رسول کی. وقالوا ربنا انا اطعنا سادتنا و کبراءنا فاضلونا السبیل, سبب ضلالت, سبب ضلالت. وقالوا ربنا, اور کہیں, وہ کہیں گے ربنا اے ہمارے رب, اطعنا سادتنا, ہم نے کہا مانا تھا اپنے سرداروں کا. سادتنا اہل حکومت, یا اپنے سردار, دونوں معنی ہو سکتے ہیں. وکبراءنا, اور اپنے بڑوں کا. وکبراءنا, اور اپنے بڑوں کا. فاضلونا السبیلا, سو انہوں نے ہم کو گمراہ کر دیا. ربنا آتہم ضعفین من العذاب ولعنہم لعنا کبیرا, غیظ و غضب بر مطبوعین, غیظ و غضب بر مطبوعین. ربنا آتہم ضعفین من العذاب, اے ہمارے رب ان کو دے دگنا عذاب. ان کو پھر اپنے مطبوعین پر غصہ آئے گا اور کہیں گے اللہ ان کو ڈبل عذاب دے دے ہمارے مقابلے میں. ربنا آتہم ضعفین من العذاب, اے ہمارے رب ان کو دے دگنا عذاب. ولعنہم لعنا کبیرا, اور ان پر بڑی لعنت کر, اور ان پر لعنت کر, بڑی لعنت. یا ایھا الذین آمنوا لا تکونوا کالذین آذوا موسیٰ, حکم نہم برائے مومنین, نوا حکم ایمان والوں کے لیے. حکم نہم برائے مومنین. یا ایھا الذین آمنوا لا تکونوا کالذین آذوا موسیٰ, ایمان والوں نہ ہونا تم ان لوگوں کی طرح کہ جنہوں نے ایذا دی موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو. فبرأہ اللہ مما قالوا, تو بری کر دیا اللہ پاک نے ان کو اس چیز سے. مما قالوا, جو انہوں نے کہی. اللہ پاک نے ان کو بری کر دیا جو انہوں نے کہی. وکان عند اللہ وجیہا, اور وہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک بڑے معزز تھے. اللہ کے نزدیک کیا تھے؟ بڑے معزز تھے, حضرت موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام. تو یا ایھا الذین آمنوا لا تکونوا کالذین, یہاں سے پہلے منافقین کی ایذا کا بیان تھا,
اب مومنین کو ایذاء رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے روکا گیا. آگے فرماتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وقولوا قولا سدیدا. اصول کامیابی، اصول کامیابی، فرماتے ہیں یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وقولوا قولا سدیدا. اتقوا اللہ اصول کامیابی نمبر ایک، وقولوا قولا سدیدا نمبر دو. تو فرماتے ہیں ایمان والو اتقوا اللہ، اللہ سے ڈرو، وقولوا قولا سدیدا اور کہا کرو سیدھی بات، کہا کرو سیدھی بات. یصلح لکم اعمالکم ثمرہ نمبر ایک، ثمرہ نمبر ایک. ویغفر لکم ذنوبکم ثمرہ نمبر دو. جب انسان ان اصولوں پر چلے گا، کامیابی حاصل کرے گا، تو اس کا نتیجہ کیا ہوگا کہ یصلح لکم اعمالکم ویغفر لکم ذنوبکم. وہ فرماتے ہیں یصلح لکم اعمالکم، پہلا ثمرہ وہ درست کر دے گا، یعنی اللہ پاک تمہارے لیے تمہارے سب اعمال سوار دے گا، کام بن جائیں گے. ویغفر لکم ذنوبکم ثمرہ نمبر دو، معاف کر دے گا تمہارے گناہوں کو. ومن یطع اللہ ورسولہ، تعمیم کے بعد تخصیص، ومن یطع اللہ ورسولہ فقد فاز فوزا عظیما. اور جو شخص فرما برداری کرے گا اللہ اور اس کے رسول کی، تو یقیناً وہ بڑی کامیابی پائے گا. انا عرضنا الامانت علی السماوات والارض والجبال فابین ان یحملنها واشفقن منها وحملها الانسان. احکام تشریحی، احکام تکلیفیہ کی تشریح کے بعد انسان کا مکلف ہونا اب یہاں سے بیان فرماتے ہیں. احکام تکلیفیہ کی تشریح کے بعد انسان کا مکلف ہونا بیان ہو رہا ہے. انا عرضنا الامانت علی السماوات والارض، بلا شبہ اللہ پاک فرماتے ہیں ہم نے پیش کی اپنی امانت، ہم نے پیش کی اپنی امانت، علی السماوات والارض، آسمانوں اور زمین، والجبال اور پہاڑوں پر، فابین ان یحملنا، تو انہوں نے اس کے اٹھانے سے معذرت کی، انہوں نے اس کے اٹھانے سے کیا کی، معذرت کی. فابین ان یحملنا یعنی معذرت کی. واشفقنا منہا، واشفقنا منہا، اور اس سے ڈر گئے، اس ذمہ داری کے اٹھانے سے کیا ہو گئے، اس ذمہ داری کے اٹھانے سے ڈر گئے. وحملہ الانسان، اور اٹھا لیا اس کو انسان نے، ذمہ داری کو کس نے اٹھا لیا، انسان نے. انہ کان ظلوما جہولا، بے شک وہ ظالم جاہل ہو گیا، وہ ظالم. انہ کان ظلوما ای ظلوما فی العملیات، ظلوما فی العملیات، جہولا فی العلمیات، جہولا فی العلمیات، یعنی انسان ظالم ہے اپنے عمل کے اعتبار سے، جاہل ہے اپنے علم کے اعتبار سے. وہ فرمایا انہ کان ظلوما جہولا، یہ باعتبار اکثر افراد کے ہے، باعتبار اکثر افراد کے. انہ کان ظلوما جہولا، بے شک وہ ظالم جاہل ہو گیا. لیعذب اللہ المنافقین والمنافقات، انجام تکلیف، انجام تکلیف. وہ فرمایا کہ لیعذب اللہ المنافقین والمنافقات، تاکہ عذاب دے اللہ پاک منافق مردوں کو اور منافق عورتوں کو، والمشرکین والمشرکات، اور مشرک مردوں کو اور مشرک عورتوں کو. ویتوب اللہ علی المؤمنین والمؤمنات، اور متوجہ ہو اللہ پاک ایمان والے مردوں اور ایمان والی عورتوں پر. وکان اللہ غفور الرحیم، اور اللہ تعالی بہت بخشنے والا نہایت مہربان ہے. اب یہاں سے سورہ سبا ہے، یہ مکی سورت ہے. تو سورہ سبا کا سورہ احزاب سے ربط، اور سورہ سبا کا خلاصہ، چونکہ اس صورت میں سورہ احزاب میں احکامات تھے کافی، آگے پھر نہیں ہے اس طرح. سورہ سبا کا سورہ احزاب سے ربط، پہلا ربط یہ ہے کہ سورہ احزاب کے آخر میں امانت کا بیان تھا، انا عرضنا الامانتہ، اور اس صورت سورہ سبا کی ابتدا میں امانت کے جزو اعظم یعنی توحید کا بیان ہے، اس میں مطلقاً امانت کا بیان تھا سورہ احزاب کے آخر میں، اور سورہ سبا کی ابتدا میں امانت کے جزو اعظم یعنی توحید کا بیان ہے. نمبر دو، دوسرا ربط، وہو الرحیم الغفور، اور وکان اللہ غفور الرحیم. یہ آخری جو آیت ہے وکان اللہ غفور الرحیم، اور اس کی آیت دیکھیں دوسری آیت کے آخر میں، وہ الرحیم الغفور، ان دونوں کا بھی آپس میں کیا ہے، ربط ہے. سورہ سبا کا خلاصہ، نمبر ایک، مرکزی مضمون نفی شفاعت قہریہ ہے. نمبر دو، توحید پر چار دلائل عقلیہ ہے.
نمبر تین ایک دلیل نقلی، نمبر چار ایک دلیل وحی، نمبر پانچ چار شبہات کا ازالہ، نمبر چھ آٹھ طریقہ تبلیغ، نمبر سات بشارات، نمبر آٹھ تخویفات، نمبر نو زجرات اور نمبر دس شکوے۔ یہ سورت کا خلاصہ تھا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سورۃ السبع، یہ مکی سورت ہے۔ اور مادہ الحمدللہ الذی لہ ما فی السماوات و ما فی الارض و لہ الحمد فی الآخرہ، دعویٰ ہے، یہاں سے دعویٰ ہے۔ فرماتے ہیں الحمدللہ الذی لہ ما فی السماوات و ما فی الارض، سب تعریف اس اللہ کے لیے ہے جس کی ملک ہے جو کچھ آسمانوں اور زمین میں ہے، جس کی ملک میں ہے جو کچھ آسمانوں اور زمین میں ہے۔ انا استحقاق الحمد فی الحال، الحمدللہ استحقاق الحمد فی الحال، اور آگے جو ہے نا ولہ الحمد فی الآخرہ، استحقاق الحمد فی المآل، استحقاق الحمد فی المآل۔ اور یہ الحمدللہ الذی لہ ما فی السماوات و ما فی الارض دلیل عقلی نمبر ایک، دلیل عقلی نمبر ایک۔ اور مدد الحمدللہ الذی لہ ما فی السماوات و ما فی الارض، سب تعریف اس اللہ کے لیے ہے جس کی ملک میں جو کچھ آسمانوں اور جو کچھ زمین میں ہے۔ ولہ الحمد فی الآخرہ، استحقاق، استحقاق الحمد فی المال۔ فرماتے ہیں ولہ الحمد، اور اسی کی تعریف ہے فی الآخرت، آخرت میں بھی، وہو الحکیم الخبیر، اور وہی حکمت والا خبردار ہے۔ وہو الحکیم ای فی فعلہ، الخبیر ای بخلقہ، وہی کیا ہے، حکمت والا ہے اور خبردار ہے۔ یعلم ما یلج فی الارض، یعلم ما یلج فی الارض، فرماتے ہیں یہ تفسیر خبیر ہے کہ یعلم ما یلج، فرمایا نا وہو الحکیم الخبیر، اب اس کی تفسیر ہے، اس خبیر کی تفسیر یہاں سے فرما رہے ہیں۔ یعلم ما یلج فی الارض وما یخرج منها، اللہ پاک کیسے خبردار ہے کہ وہی جانتا ہے جو کچھ داخل ہوتا ہے زمین میں، مثلا بارش وغیرہ، وما یخرج منها، اور جانتا ہے جو کچھ نکلتا ہے اس میں سے، جیسے نباتات، جیسے نباتات، وما ینزل من السماء، اور جو اترتا ہے آسمان سے، جیسے ملائکہ، احکامات، وما یعرج فیها، اور جو چڑھتا ہے اس میں آسمان کی طرف، ملائکہ اعمال، جیسے ملائکہ اور اعمال، ایسے خبردار ہے، ایسے خبیر ہے اللہ پاک کی ذات، یہ کون جان سکتا ہے۔ اور وہو الرحیم الغفور، اور وہی نہایت مہربان، بڑا بخشنے والا ہے۔ وقال الذین کفروا لا تأتین الساعة، شکوہ، شکوہ ہے یہاں سے، شکوہ منکرین قیامت۔ فرماتے ہیں وقال الذین کفروا لا تأتین الساعة، اور کافر کہتے ہیں کہ نہیں آئے گی ہم پر قیامت، کیا کہتے ہیں، ہم پر قیامت نہیں آئے گی۔ قل بلا وربی لتاتینکم، جواب شکوہ، آپ فرما دیں بلا وربی لتاتینکم، یہ واو قسمیہ ہے، آپ فرما دیں کیوں نہیں، میرے رب کی قسم، لتاتینکم، وہ تم پر ضرور آئے گی، یعنی قیامت۔ عالم الغیب، عالم الغیب دلیل عقلی نمبر دو، دلیل عقلی نمبر دو، عالم الغیب، ازالہ شبہ، ازالہ شبہ، یعنی شکوہ یہ ہے کہ شبہ یہ ہے، ازالہ شبہ، اگر قیامت برحق ہے تو کب آئے گی، قیامت برحق ہے تو کب آئے گی، تو فرمایا کہ عالم الغیب، وہ تم، یعنی وہ غیب کا جاننے والا ہے، کہ آئے گی ضرور، لتاتینکم، لیکن عالم الغیب، وہ غیب کا جاننے والا ہے۔ اس کا علم صرف کس کو ہے، اللہ پاک کی ذات کو ہے۔ اور اسی طرح شبہ یہ کہ اجزاء گمشدہ کیسے جمع ہوں گے، پھر قیامت میں اجزاء گمشدہ کیسے جمع ہوں گے، تو فرمایا لا یعزب عنہ مثقال ذرۃ فی السماوات ولا فی الارض، اس شبہ کا بھی جواب دیا گیا کہ لا یعزب عنہ مثقال ذرۃ، نہیں پوشیدہ اس سے ذرہ بھر چیز بھی آسمانوں میں، ولا فی الارض، اور نہ زمین میں، ولا اصغر من ذلک، اور نہ کوئی چھوٹی چیز اس سے، یعنی ولا اصغر من ذلک، اور نہ کوئی چھوٹی چیز اس سے، مثقال ذرۃ بھی، ولا اکبر، اور نہ بڑی چیز، الا فی کتاب مبین، مگر کتاب روشن لوح محفوظ میں سب لکھی ہوئی ہے۔ تو قیامت آئے گی، ضرور آئے گی، اور ایک ایک چیز رتی برابر، دانے کے برابر بھی حاضر کی جائے گی، سب حساب کتاب ہوگا، لیکن کب آئے گی اس کا علم صرف اللہ کو ہے۔ یجزی الذین آمنوا وعملوا الصالحات، حکمت وقوع قیامت، حکمت وقوع قیامت، اور یہ وعد بھی ہے، فرماتے یجزی الذین آمنوا وعملوا الصالحات، تاکہ بدلہ دے ان لوگوں کو جو ایمان لائے، وعد،
تاکہ بدلہ دے ان لوگوں کو جو ایمان لائے، آمنوا وعملوا الصالحات، اور نیک عمل کرتے رہے، اولئک لہم مغفرت ورزق کریم، یہی لوگ ہیں جن کے لیے بخشش اور عمدہ روزی ہے، مغفرت دفع مضرت اور رزق کریم جلب منفعت، تو یہی وہ لوگ ہیں جن کے لیے بخشش ہے اور عمدہ روزی ہے. والذین سعوا فی آیاتنا، یہ وعید، یزی الذین آمنوا وعملوا الصالحات وعد تھا، اور والذین سعوا فی آیاتنا وعید ہے. فرماتے والذین سعوا فی آیاتنا معاجزین، اور جنہوں نے کوشش کی، فی آیاتنا ای فی ابطال آیاتنا، ای فی ابطال آیاتنا، اور جنہوں نے کوشش کی ہماری آیتوں کے بارے میں، معاجزین ہرانے کے لیے، تاکہ آیتوں کو عاجز کر دے، ہرا دے، اولئک لہم عذاب من رجز علیم، ان کے لیے سخت دردناک عذاب ہوگا. من رجز، من بیانیہ ہے، من بیانیہ ہے، تو ان کے لیے کیا ہوگا؟ من رجز علیم، یہ علیم جو ہے یہ عذاب کی صفت ہے، علیم عذاب کی صفت ہے، ان کے لیے دردناک عذاب ہوگا. سیء العذاب واشدہ، برا بھی ہوگا، سخت بھی ہوگا. روح المعانی، وَيَرَى الَّذِينَ أُوتُوا الْعِلْمَ الَّذِي أُنزِلَ إِلَيْكَ مِن رَّبِّكَ هُوَ الْحَقُّ، دلیل نقلی از علماء اہل کتاب، دلیل نقلی از علماء اہل کتاب. فرماتے ہیں وَيَرَى الَّذِينَ أُوتُوا الْعِلْمَ، یرا یعلم کے معنی میں ہے، اَيَّعْلَمُ الَّذِينَ أُوتُوا الْعِلْمَ، تو فرماتے ہیں یہ دلیل نقلی از علماء اہل کتاب، وَيَرَى الَّذِينَ أُوتُوا الْعِلْمَ، اور جانتے ہیں وہ لوگ جو دیے گئے ہیں علم، جو دیے گئے ہیں علم، الذین انزل الیک، اس قرآن کو جو اتارا گیا ہے آپ پر، من ربک، آپ کے رب کی طرف سے، هو الحق، کہ وہ حق ہے، کہ وہ کیا ہے؟ حق ہے. یہ ہوا بطور ضمیر فصل کے ہے، من ربک الحق، هو الحق، ہوا بطور ضمیر فصل، ویہدی الی صراط العزیز الحمید، تو الذی انزل الیک یہ مفعول اول تھا، ویہدی الی صراط العزیز الحمید یہ مفعول ثانی ہے، اور وَيَرَى الَّذِينَ أُوتُوا یہ فاعل تھا. فرماتے ہیں وَيَهْدِي إِلَى صِرَاطِ الْعَزِيزِ الْحَمِيدِ، اور بتاتا ہے راستہ اس خدا کا جو بڑا زبردست اور تعریف کے لائق ہے. وَقَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا هَلْ نَدُلُّكُمْ، شِكْوَاءِ مُنْكِرِينَ قِيَامَتْ، شِكْوَاءِ مُنْكِرِينَ قِيَامَتْ، فرماتے ہیں وَقَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا هَلْ نَدُلُّكُمْ، اور کہتے ہیں یہ کافر، کہتے ہیں یہ کافر، هل ندلكم على رجل ينبئكم، کیا بتائیں ہم آپ کو ایسا آدمی، ہم تم کو ایسا آدمی بتائیں، ينبئكم، جو تمہیں خبریں دیتا ہے، جو تمہیں عجیب خبریں دیتا ہے، اذا مزقتم كل ممزق، جب تم بالکل ریزہ ریزہ، کیا خبریں، جب تم بالکل ریزہ ریزہ ہو جاؤ گے، مزقتم كل ممزق، یعنی جب تم بالکل نہایت انتہائی ریزہ ریزہ ہو جاؤ گے، انکم لفی خلق جدید، اور بے شک تم البتہ نئی پیدائش میں ہوں گے، دوبارہ پیدا کیے جاؤ گے. اس طرح کی باتیں یہ کرتا ہے. افترا علی اللہ کذباً بی جنہ، یا تو اس نے باندھ لیا ہے اللہ پر جھوٹ، یا تو اس پیغمبر نے اللہ پر جھوٹ باندھ لیا ہے، نعوذ باللہ، ام بہ جنۃ، یا اسے جنون ہے، یا اسے کیا ہے؟ جنون ہے. بل الذین لا یؤمنون بالآخرۃ فی العذاب والضلال البعید، اب ان کے شکوے کا جواب ہے، جواب شکوہ اجمالی الزامی، جواب شکوہ الزامی، اجمالی الزامی. فرماتے بل الذین لا یؤمنون بالآخرۃ، بلکہ جو لوگ ایمان نہیں رکھتے آخرت پر، فی العذاب والضلال البعید، تو وہ ہوں گے کس میں؟ عذاب اور پرلے درجے کی گمراہی میں ہے. بلکہ جو لوگ ایمان، یعنی یہ باتیں تو وہ لوگ کر رہے ہیں کہ جو ایمان نہیں رکھتے آخرت میں، آخرت پہ ایمان نہیں رکھتے، فی العذاب، اور وہ عذاب والضلال البعید، اور پرلے درجے کی کس میں ہے؟ گمراہی میں ہے. تو والضلال، تو فی العذاب حالت اخروی، والضلال البعید حالت دنیاوی، ان کی آخر اخروی حالت تو یہ ہوگی کہ عذاب میں ہوں گے، اور دنیاوی حالت کیا ہے؟ کہ صریح گمراہی میں پڑے ہوئے، الٹی سیدھی باتیں کر رہے ہیں پیغمبر سے متعلق. افلم یرو الی ما بین ایدیہم، جواب شکوہ تفصیلی، جواب شکوہ تفصیلی. اور ماذا افلم یرو الی ما بین ایدیہم وما خلفہم من السماء والارض، کیا پس انہوں نے نہیں دیکھا اس چیز کو، الی ما بین ایدیہم، جو ان کے آگے ہیں، وما خلفہم، اور جو پیچھے ہیں ان کے، من السماء والارض، آسمان اور زمین، یعنی آسمان اور زمین، یعنی دیکھتے آسمان اور زمین اور اس کی تخلیق کو، ان نشا نخسف بهم الارض، تخویف دنیاوی، تخویف دنیاوی،
تو اللہ پاک فرماتے ہیں اگر ہم چاہیں ان نشا نقصف بہم الارض تو دھنسا دیں ان کو زمین میں، او نسقط علیہم کسفا من السماء یا ہم گرا دیں ان پر ٹکڑے آسمان سے، یعنی مقصد کیا، یعنی نعمت کو نقمت سے بدل دے، یعنی ہم ان کی نعمت کو نقمت سے بدل دے، ان کی نعمتوں کو عذاب سے بدل دے، لیکن حکمت مقتضی ہے مہلت کو، حکمت مقتضی ہے مہلت کو، اس لیے ان پر فوراً عذاب نہیں آ رہا۔ تو اللہ پاک فرما دی تخفیف دنیاوی ہے، ان نشاء نخسف بهم الارض او نسقط علیہم کسفا من السماء، اگر ہم چاہیں تو دھنسا دے ان کو زمین میں یا ہم گرا دے ان پر ٹکڑے آسمان سے۔ ان فی ذلک لآیت لکل عبد منیب، دلیل مذکور نشانی قدرت، فرما دے ان فی ذلک، البتہ بلا شبہ اس میں بڑی نشانی ہے ہر بندے کے لیے، عبد منیب جو رجوع کرنے والا ہے، ہر ایسے بندے کے لیے جو رجوع کرنے والا ہے۔ ولقد آتینا داود منا فضلا، یہاں سے عبد یعنی فضائل داود علیہ السلام، فضائل داود علیہ الصلاۃ والسلام، اور اب عبد منیب کے نمونے، عبد منیب کے نمونے ہیں، اور ازالہ شبہ، ازالہ شبہ ہے اول، ازالہ شبہ ہے اول اور نمونہ اول ہے۔ فرماتے ولقد آتینا داود منا فضلا، البتہ تحقیق ہم نے دی تھی داود علیہ الصلاۃ والسلام کو اپنی طرف سے بڑی فضیلت، ہم نے دی تھی داود علیہ الصلاۃ والسلام کو اپنی طرف سے بڑی فضلاً، بڑی فضیلت، خاص بزرگی دی تھی۔ یا جبال اوی بی معہ والطیر، ای قلنا یا جبال اوی بی معہ والطیر، یہ نعمت نمبر ایک، نعمت نمبر ایک۔ تو یا جبال اوی بی معہ والطیر، اللہ پاک فرماتے ہیں ہم نے کہا اے پہاڑو اوی بی معہ، موافقت کرو اس کے ساتھ، والطیر، اور پرندوں کو بھی حکم دیا، پرندوں کو بھی کیا کیا، حکم دیا، تو پہاڑوں کو بھی اللہ پاک نے حکم دیا۔ اگر داؤد علیہ السلام کو اللہ پاک نے بڑی خوبصورت آواز عطا کی تھی جس کو لحن داؤدی کہتے ہیں، آج بھی جس کی آواز خوبصورت ہوتی ہے مشہور ہم کہتے ہیں اس کو اللہ پاک نے تو لحن داؤدی دی ہے، بڑی خوبصورت آواز دی ہے، تو اللہ پاک فرماتا ہے کہ ہم نے حکم دیا کس کو، پہاڑوں کو، کہ اوی بی معہ، اوی بی معہ، کہ اس کی موافقت کرو، اس کا ساتھ دو۔ تو اللہ پاک نے پہاڑوں کو مسخر کر دیا، پہاڑ بھی ان کے ساتھ تسبیح بیان کرتے تھے، پہاڑ بھی ان کے ساتھ، بعض حضرات فرماتے ہیں کہ یہ جو ہے بازگشت تھی، جیسے سر سید احمد خان مرحوم وغیرہ، اس طرح کے حضرات نے اس کی جو ہے عقلی تعویلات توجیہات بیان کی ہیں، حالانکہ ایسا نہیں ہے، جو ہے سر سری مفسرین نے، تمام مفسرین نے صاف لکھا ہے۔ تو اس طرح کی باتیں اور عقلی توجیہات پیش کرنا یہ مناسب نہیں ہے۔ فرمایا جبال اوی معہ والطیر، طیر، اور اسی طریقے سے پرندوں کو، پرندے بھی آ کے بیٹھ جاتے تھے، پرندے بھی تسبیح بیان کرنے شروع کرتے تھے۔ وَأَلَنَّا لَهُ الْحَدِيدَ، نعمت نمبر دو، دوسری نعمت کیا تھی، ہم نے نرم کر دیا ان کے لیے لوہے کو، ہم نے نرم کر دیا ان کے لیے لوہے کو، جیسے ہمیں تو پگھلانا پڑتا ہے، پہلے بات گزری ہے، لیکن وہ ہاتھ کے ذریعے ان کے ہاتھ میں نرم ہو جاتا تھا لوہا۔ اَنِعْمَلْ سَابِغَاتٍ، اَيْ قُلْنَا لَهُ، قُلْنَا لَهُ ان اعمل سابغات وقدر فی السرد، اور ہم نے ان سے کہا کہ ان اعمل سابغات، کہ کامل زرہے بناؤ، کیا بناؤ، ان اعمل سابغات، اس سے مراد کیا ہے، دروع، یہ جو زرہ ہے نا جنگی لباس، وہ ہم نے انہیں حکم دیا، ہم نے ان سے کہا کہ کامل زرہے بناؤ، وقدر فی السرد، وقدر فی السرد، اور اندازے سے جوڑ جوڑ کر، اور یعنی اندازہ رکھ کڑیوں کے جوڑنے میں، کڑیوں کے جوڑنے میں اندازہ رکھ، یعنی سرد، جیسے کڑیاں جو کوئی چیز بنتے ہیں یا کڑیاں جوڑتے ہیں تو ایک اندازہ ہوتا ہے نا، سائز ایک جیسا ہو، ترتیب ایک جیسی ہو، اوپر نیچے نہ ہو، چھوٹا بڑا نہ ہو، ہر چیز۔ تو فرمایا کہ وقدر فی السرد، اور اندازہ رکھ کڑیوں کے جوڑنے میں۔ واعملوا صالحات، تلقین شکر داؤد، اور تم سب نیک عمل کرو، تم سب نیک عمل کرو، یعنی تلقین شکر داؤد، اور اسی طرح اس کے متعلقین بھی مراد ہے، انی بما تعملون بصیر، بے شک میں دیکھنے والا ہوں جو عمل تم کرتے ہو۔ آگے فرماتے ہیں ولسلیمان الریح غدوها شهر ورواحها شهر، ای وسخرنا لسلیمان، ولسلیمان، ای وسخرنا لسلیمان، ازالہ شبہ ثانی، فرماتے ہیں کہ
اور ہم نے مسخر کر دیا تھا سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام کے لیے الریحا, کس کو؟ ہوا کو. یہ نعمت نمبر ایک. کس کو؟ ہوا کو, نعمت نمبر ایک. اور سلیمان کے لیے ہم نے ہوا کو تابع کر دیا تھا. ادو وہ شہر و رواح و اشار, اس کا صبح کا چلنا مہینے کی مسافت تھا اور شام کا چلنا مہینے کی مسافت تھا. ایک مہینہ مسافت جتنی لگتی ہے تو وہ صرف یعنی دن کے ایک حصے میں وہاں پہنچ جائے, صبح سے شام تک پہنچ جاتے تھے ایک مہینے کی مسافت. اتنا اللہ پاک نے ہواؤں کو ان کے لیے مسخر کر دیا تھا کہ بہت سرعت کے ساتھ سفر ہو جاتا تھا. وَأَسَلْنَا لَهُ عَيْنَ الْقِطْرِ, نعمت نمبر دو, اور ہم نے بہا دیا اس کے لیے تانبے کا چشمہ. اور ہم نے بہا دیا تھا اس کے لیے کیا؟ تانبے کا. عین القطر, عین مراد چشمہ, قطر کہتے تانبے کو. ومن الجن, نعمت نمبر تین, نعمت نمبر تین. ومن الجن ای وسخرنا له من الجن, اور جنوں میں سے بعض ایسے تھے اور ہم نے مسخر کر دیا تھا, اللہ پاک فرماتے ان کے لیے کس کو بھی؟ جنات کو بھی. نہ ومن الجن من يعمل بين يديه باذن ربه, اور جنوں میں سے, جنات میں سے بعض ایسے تھے, نعمت نمبر تین ہے, جو ان کے آگے کام کرتے تھے, جو ان کے آگے کام کرتے رہے بِإِذْنِ رَبِّهِ, اپنے رب کے حکم سے, اپنے رب کے. اللہ پاک نے مسخر کر دیا تھا نا, انسان تو نہیں تابع کر سکتا جن کو. وَمَنْ يَزِغْ مِنْهُمْ عَنْ أَمْرِنَا, تو یہ جنات سے مختلف کام کرواتے تھے, تعمیرات, بھاری بھاری تعمیرات اور مختلف کام. وَمَنْ يَزِغْ مِنْهُمْ عَنْ أَمْرِنَا اَيْ قُلْنَا لَهُمْ مَنْ يَزِغْ مِنْهُمْ عَنْ أَمْرِنَا, اور یعنی حکم تسخیری کے ساتھ ان کو حکم تشریعی بھی مع وعیدیہ دیا تھا. حکم تسخیری کے ساتھ حکم تشریعی بھی ان کو دیا تھا. فرماتے ہیں وَمَنْ يَزِغْ مِنْهُمْ عَنْ أَمْرِنَا نُزِغْهُ مِنْ عَذَابِ السَّعِيرِ, پھر جو کوئی پھرے گا ان میں سے ہمارے حکم سے تو نزق من عذاب السعیر, ہم اس کو چکائیں گے دوزخ کا عذاب. ہم اس کو کیا چکائیں گے؟ ہم چکائیں گے اس کو دوزخ کا عذاب. مَنْ يَزِغْ مِنْهُمْ اَيْ قُلْنَا لَهُمْ مَنْ يَزِغْ مِنْهُمْ يعملون له ما يشاء من محاريب وتماثيل وجفان كالجواب وقدور الراسيات, بیان مصنوعات. کیا کیا کام لیتے تھے ان جنات سے؟ بیان مصنوعات. يعملون له ما يشاء من محاريب, وہ جنات بناتے تھے اس کے لیے جو کچھ وہ چاہتا تھا. من محاريب, بڑی عمارتیں, قلعے یا بڑی عمارتیں. وتماثيل, اور منقش چیزیں. تماثيل منقش مورتیاں, مختلف قسم کے نقوش, ڈیزائن چیزیں. و جفان, اور لگن. لگن کل جوابی, جیسے بڑے حوض, اتنے بڑے بڑے لگن ٹب ہوتے ہیں نا, ٹب یا تھالی, اتنی بڑی بڑی, حوض جتنی, اتنی بڑی بڑی. کل جوابی, بڑے حوض جیسی. وہ قدور راسیات, اور دیگیں چولوں پر جمی ہوئی. وہ قدور راسیات, جواب جابیہ کی جمع ہے. جفان جو ہے یہ جفنتن کی جمع ہے, بڑے بڑے لگن, اور جواب جابیہ کی جمع ہے. اور دیگیں قدور راسیات کس پر چڑھی ہوئی؟ چولوں پر جمی ہوئی. اعملوا آل داود شکرا ای قلنا اعملوا آل داود شکرا, اور ہم نے کہا نیک عمل کرو اے داود کے خاندان. یہ تلقین شکر ہے. آل داودا یا آل داودا. وقلیل من عبادی الشکور, اور فرماتے ہیں بہت تھوڑے ہیں میرے بندوں میں شکر گزار. فلما قضینا علیہ الموت ما دلهم علی موته الا دابۃ الارض تاکل من ساعتہ. ازالہ شبہ ثالث, ازالہ شبہ ثالث. فرماتے ہیں فلما قضینا علیہ الموت, پھر جب اللہ پاک فرماتے ہیں کہ پھر جب ہم نے مقرر کی ان پر موت, تو دیکھیں موت سے کوئی نہیں بچ سکتا. حالانکہ سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ پاک نے کیسی عظیم الشان سلطنت اور بادشاہت دی. نبوت کے ساتھ ساتھ ان کو عظیم الشان ایسی سلطنت ملی ہے جو کسی کو نہیں ملی, لیکن اس کے باوجود جب موت کا وقت آیا ان پر بھی موت آئی ہے. فرماتے ہیں فلما قضینا علیہ الموت ما دلهم علی موته الا دابۃ الارض تاکل من ساعتہ, اور جب ہم نے مقرر کی ان پر موت, یعنی حکم جاری کر دیا موت کا, ما دلهم علی موته, تو ما دلهم اے الجنو, تو نہ بتلایا ان جنوں کو, علی موت ہی ان کا مرنا, ان کی موت کی اطلاع جنات کو بھی نہیں ہو سکی. معلوم ہوا جنات کو غیب کا علم نہیں ہوتا, جنات کو غیب کا علم نہیں ہوتا, ورنہ اتنا عرصہ وہ اس طرح کام میں نہیں لگے رہتے. ان کو پتہ ہی نہیں چلا کہ اتنا عرصہ ہو گیا سلیمان علیہ السلام تو السلام کا انتقال ہو چکا ہے.
تو الا دابت الارض تاكل من ساعتا، مگر یعنی نہیں بتلایا ان کو، فرمایا کہ نہیں بتلایا ان جنات کو اس کا مرنا، ان کی موت کا سلیمان علیہ السلام کے، الا دابت الارض، مگر گن کے کیڑے نے، یہ جیسے دیمک ہم جس کو کہتے ہیں نا، لکڑی کو کھا لیتا ہے، کوکھلا کر لیتا ہے، وہ مراد ہے، مگر کیڑا گن کا یعنی دیمک کا، تا کل من ساتا، جو کھاتا رہا اس کے عصا کو، کھاتا رہا اس کے عصا کو، فلما خر تبینت الجن ولو کانوا یعلمون الغیب ما لبثوا فی العذاب المہین، حکمت اخفاء موت. تو فرماتے ہیں حکمت اخفاء موت، فلما خر تبینت الجن، پھر جب وہ گر پڑے، وہ عصا بالکل کھوکھلا ہو گیا جس سہارے سے حضرت سلیمان علیہ السلام کھڑے تھے، تو وہ کھوکھلا ہو گیا چونکہ وہ تو مر چکے تھے، تو جب وہ گر پڑے، تبینت الجن، تب جان لیا جنات نے، اللہ کانوا یعلمون الغیبا، کہ اگر وہ جانتے غیب تو ما لبثوا فی العذاب المہین، نہ رہتے ذلیل کرنے والے عذاب میں. یہ نعمت نمبر ایک، حکمت اخفاء موت. تو یہ ایک سال تک لکھا ہے مفسرین نے، عصا کے سہارے کھڑے رہے ایک سال تک، کب تک؟ یعنی ان کا انتقال ہوا، انتقال کے مزید بعد ایک سال تک اس عصا کے سہارے کھڑے رہے، اور جب دیمک نے اس لکڑی کو بالکل ختم کر دیا، کھوکھلا کر دیا، تب جا کر جو ہے جیسے وہ لاٹھی، ظاہری بات ہے کھوکھلی ہو گئی، تو یہ بھی گر پڑے، تب جنات کو معلوم ہوا کہ ہائے، ہمیں اگر غیب کا علم ہوتا تو ہم اس ذلت والے عذاب میں، وہ تو اپنی خدمت میں لگے ہوئے تھے نا کہ یہ نگرانی کر رہے ہیں، وہ ان کی نگرانی کی وجہ سے کام میں لگے ہوئے تھے، ڈر کی وجہ سے، تاکہ سزا ملے گی، ان کو نہیں پتہ تھا ایک سال بہت بڑا عرصہ ہوتا ہے، اور حضرت شیخ القرآن مولانا غلام اللہ خان رحمۃ اللہ علیہ نے بھی لکھا ہے کہ جنات ایک سال تک لاٹھی کے سہارے کھڑے رہے، حضرت استاد صاحب دامت برکاتہم نعمانی صاحب نے لکھوایا شیخ القرآن کے حوالے سے، تو ایک سال تک حضرت سلیمان علیہ السلام، پھر جب دیمک نے اس لکڑی کو کھا لیا، تو جب ویسی وہ لکڑی بوسیدہ ہو گئی، ختم ہو گئی، گر پڑی، تو حضرت سلیمان علیہ السلام گر پڑے، اس وقت جا کر جو ہے جنات پر انکشاف ہوا کہ بھائی یہ تو انتقال کر چکے ہیں، اور ہمیں اگر غیب کا علم ہوتا تو ہم اس عذاب میں جائیں، مال بسف العذاب المہین، نعمت نمبر ایک، لقد کان لسبعین فی مسکنہم آیا، منیبین کے بعد غیر منیبین کا بیان، فرماتے ہیں لقد کان لسبعین فی مسکنہم آیا، البتہ تحقیق تھی قوم سبا کے لیے ان کے دفن میں بڑی نشانی، تخویف دنیاوی، البتہ تحقیق تھی قوم سبا کے لیے ان کے دفن میں بڑی نشانی، جنتان عن یمین و شمال. اچھا، فرماتے ہیں دو قطاریں تھی باغ کی دائیں اور بائیں، دو قطاریں تھی، ہی جنتانی آئی یمین و شمال، اتنے نعمت سے اللہ پاک نے ان کو قوم سبا کو نوازا تھا، لیکن جب ناشکری تھی کی جب انہوں نے، تو پھر اللہ پاک نے ان نعمتوں کو واپس لے لیا، اب اس کا بیان آئے گا، جنتانی آئی یمین و شمال، دو قطاریں تھی باغ کی دائیں اور بائیں جانب، کلو من رزق ربکم واشکروا لہ، ای قلنا لہم کلو من رزق ربکم واشکروا لہ، ہم نے کہا ان سے کھاؤ اپنے رب کی روزی کو، واشکروا لہ تلقین شکر، اور شکر کرو اس کا اپنے رب کا، بلدتن طیبتن ورب غفور، بلدتن طیبتن مقتضی دنیاوی ورب غفور مقتضی اخروی، بلدتن طیبہ شہر ہے عمدہ، ورب غفور اور رب ہے بہت بخشنے والا، مزے کرو دنیاوی اعتبار سے بھی قربی اعتبار سے بھی، فأعرضوا فأرسلنا عليهم سيل العرم انجام اعراض، وہ فرماتے ہیں فأعرضوا فأرسلنا عليهم سيل العرم، سو انہوں نے منہ پھیر لیا، تو اللہ پاک فرماتے ہیں کہ فأرسلنا عليهم سيل العرم، ہم نے چھوڑ دیا ان پر بند کا سیلاب. یہ قوم سبا شہر معارب میں رہتی تھی، معارب ایک شہر ہے، وہاں یہ قوم سبا جو ہے یہ آباد تھی، تو جب انہوں نے منہ پھیر لیا نعمتوں سے، اعراض کیا، شکر ادا نہیں کیا،
تو فارس اللہ علیہ سیل العرم، تو چھوڑ دیا ہم نے ان پر بند کا سیلاب، کس کا سیلاب؟ بند کا سیلاب. تو یہ جو قوم تھی، قوم سبا کا دارالحکومت جو یمن کا علاقہ ہے اس کا ایک شہر تھا مآرب، مآرب اس میں آباد تھی، اور اس مآرب شہر کے جنوبی طرف انہوں نے ڈیم بنایا تھا، بہت بڑا ڈیم. اس ڈیم کے ذریعے سے وہ اپنے اس باغات کو اور زراعت کھیتی وغیرہ کو سیراب کرتے تھے. یہ ہے تو بند جانتے ہیں نا، ڈیم جہاں پانی کو روک لیا جاتا ہے پھر ضرورت کے تحت چھوڑا جاتا ہے. تو اللہ پاک نے اس ڈیم کو کیا کر دیا، اس کا پانی چھوڑ دیا ان پر، وہ ٹوٹ گیا. تو فرماتے ہیں ہم نے چھوڑ دیا ان پر بند کا سیلاب، وَبَدَّلْنَاهُمْ بِجَنَّتَيْهِمْ جَنَّتَيْنِ، اور ہم نے دیے ان کو ان دو باغات کے بدلے میں کیا، جنتین، ایسے دو باغ، ذواتِ اکل خمط، جن کے میوے بدمزہ تھے، جن کے پھل بدمزہ تھے، جیسے پیلو ہوتا ہے. جاؤ وَأَسْلِمْ، اور جاؤ، اصل سے مراد جاؤ، وَشَيْءٍ مِّن صِدْرٍ قَلِيل، اور تھوڑی سی بیریاں تھی. پہلے تو طرح طرح کے پھل تھے، نعمتیں تھی، باغات تھی، زراعت تھی، کھیتیاں تھی، ہر چیز تھی، لیکن جب ناشکری کی اللہ پاک نے سیلاب مسلط کر دیا اس بند سے، اور جب سیلاب آیا سب کچھ تباہ و برباد ہو گیا. صرف کیا رہ گیا، ایسے کچھ تھوڑے سے باغ جن کے پھل بھی بدمزہ، جن میں درخت بھی کانٹے دار جھاڑیوں والے، اور تھوڑی سی بیریاں، کچھ بھی نہیں بچا. ذالک جزیناہم بما کفروا، اللہ پاک فرماتے ہیں یہ ہم نے ان کو سزا دی بسبب ان کی ناشکری کے. بما کفروا، سبب عذاب، بسبب ان کے ناشکری کے، انہوں نے ناشکری کی. وہل نجازی الا الکفور، اور نہیں سزا دیتے ہم ایسی مگر بڑے ناشکرے کو. کفور، استاذ صاحب اس کا معنی کرتے ہیں ناشاکر، بڑے ناشاکر کو، بڑے ناشکرے کو، بڑے ناسپاس کو. وجعلنا بینہم وبین القرآن، نعمت نمبر دو، اور فرماتے ہم نے بنائی تھی، بینہم وبین القرى التي بارکنا فیہا قرن ظاہرۃ وقدرنا فیہا السیر، اور اللہ پاک فرماتے ہم نے بنائی تھی ان کے درمیان اور ان بستیوں کے درمیان، التي بارکنا فیہا، جن میں ہم نے برکت رکھی تھی، جن میں ہم نے برکت رکھی تھی. قرن ظاہرۃ، قرن ظاہرۃ، بستیاں ظاہر، بستیاں ظاہر یعنی راہ پر، راستے پر ہی نظر آنے والی. وقدرنا فیہا السیر، اور ہم نے اندازہ مقرر کر دیا تھا ان میں آمد و رفت کا، اور ہم نے اندازہ مقرر کر دیا تھا ان میں آمد و رفت کا. سیروا فیہا لیالیا، یعنی وقدرنا فیہا السیر، منزلیں مقرر کر دی ہم نے اس میں ان کے آنے جانے کی. اور قرن ظاہرتن کے معنی ہے کہ یہ بستیاں بالکل سڑک کے کنارے تھی، یعنی بہت زیادہ اندر جانا نہیں پڑتا تھا، بڑی سہولیات تھی. سیروا فیہا لیالیا وایاماً آمنین، قلنا سیروا فیہا، اللہ پاک فرماتے ہیں اور ان سے ہم نے کہا کہ چلتے رہو، فیہا لیالی، ان میں رات، و ایامن آمنین، اور دن میں بھی آمنین، بے خوف ہو کر، امن و امان بھی تھا. فقالوا ربنا باعد بین اسفارنا، ایسے ناشکری قوم تھی، قوم سبا کی ناشکری. کیا کہا؟ ربنا باعد بین اسفارنا، کہنے اے ہمارے رب دور کر دیں ہمارے سفروں میں، ہمیں تو بھائی دور کا سفر چاہیے، اتنے نزدیک نزدیک ہے سب کچھ. باعد بین اسفارنا، دور کر دیں ہمارے سفروں میں. وظلموا انفسہم، اور انہوں نے ظلم کیا اپنی جانوں پر، خود اپنے لیے مشکلات چاہی، ناشکری کی. فجعلناہم احادیثا، یہ انجام ہے، پس بنا دیا ہم نے ان کے احادیث، افسانے. کیا بنا دیا؟ اللہ پاک فرماتے ہیں ان کو قصے کہانیاں بنا دیا، قصہ پارینہ بنا دیا. تو ہم نے بنا دیا ان کے افسانے. ومزقناہم کل ممزق، اور ہم نے کیا کر دیا، ٹکڑے ٹکڑے کیا ہم نے ان کو، نہایت ٹکڑے ٹکڑے کرنا، اور کیا کر دیا، ٹکڑے ٹکڑے کر دیا ہم نے ان کو، ٹکڑے ٹکڑے کرنا. تو یہ انجام پھر ان کا ہوا. مفسرین نے لکھا ہے کہ یہ پھر جیسے تفسیر قرطبی کے حوالے سے، قال الشعبی فلحقت الانصار بیسربا وغسان بالشام والاسد یعمان وخزاعۃ بتہاما، یہ لوگ بھی اس طرح کیا ہو گئے، متفرق ہو گئے. انصار مدینہ میں بھی یہ تھے، غسانی شام چلے گئے، بنو اسد عمان چلے گئے، بنو خزاعہ مکے آ گئے، سب کے سب کیا ہو گئے، متفرق ہو گئے. ومزقناہم کل ممزق ان فی ذلک لآیات لکل صبار شکور، اللہ پاک فرماتے ہیں بے شک البتہ اس میں بڑی نشانیاں ہیں ہر صابر اور شاکر کے لیے. صبار فی المصیبت، شکور فی النعمت.
ولقد صدق عليهم ابلیس ظنه فتبعوه الا فريقا من المؤمنين. سبب زلال، اللہ پاک فرماتے ہیں اور ولقد صدق عليهم ابلیس ظنه، اور واقعی سچ کر دکھایا ان کے بارے میں شیطان نے اپنا گمان، فتبعوه، سو وہ ان کے پیچھے چل پڑے شیطان کے، الا فريقا من المؤمنين، مگر ایمان والوں کا گروہ، کچھ ایمان والے تھے جنہوں نے شیطان کی پیروی نہیں کی. وما كان له عليهم من سلطان، حکمت تسلیت شیطان، حکمت تسلیت شیطان. وما كان له عليهم من سلطان، اور نہ تھا اس کا ان پر کچھ زور، شیطان کا اس پر کچھ زور تو نہیں تھا، الا لنعلم من يؤمن بالآخرة، مگر ہمارا مقصود یہ تھا، اللہ پاک فرماتے ہیں یعنی ابتلا، آزمائش، امتحان مقصود تھا، الا لنعلم، مگر ہمارا مقصود یہ تھا، لنعلم من يؤمن بالآخرة ممن هو منها في شك، ہم ان کو جدا کر دیں ان لوگوں کو جو ایمان رکھتے ہیں آخرت پر، اور ان کو جو آخرت میں شک رکھتے ہیں، دونوں کو کیا کر دیں، جدا کر دیں، ممن ای متمیزن، دونوں کو الگ الگ کر دیں، دیکھ لے کون ایمان رکھتا ہے آخرت پر کون نہیں رکھتا. وربک علی کل شیء حفیظ، اور فرماتے ہیں آپ کا رب ہر چیز پر نگہبان ہے. قل ادعوا الذین زعمتم من دون اللہ، جواب ہے شبہ رابع، فرماتے ہیں کہ آپ فرما دیں، یہ ربط اس کا ما قبل سے مشرکین مکہ کو توبیق، جن کی تنبیہ کے لیے قوم سبا کا قصہ بیان فرمایا، اب یہ مشرکین مکہ کو تنبیہ ہو رہی ہے، قوم سبا کا واقعہ ذکر کیا کہ ان کا کیا انجام ہوا، تم لوگ بھی اگر ناشکری کرو گے تمہارا بھی یہی انجام ہوگا. قل ادعوا الذین زعمتم من دون اللہ، آپ فرما دیں کہ الذین زعمتم ای زعمتموہم آلہتن، آپ فرما رہے تم پکارو ان کو جن کو تم گمان کرتے ہو اللہ کے سوا معبود، لا یملکون مثقال ذرۃن، لا یملکون مثقال ذرۃن، نہیں اختیار رکھتے وہ ذرہ برابر بھی آسمانوں میں، ذرہ برابر بھی آسمانوں میں اختیار نہیں رکھتے، ولا فی الارض، اور نہ زمین میں، وما لہم فیہما من شرک، من شرکن، اور نہ ان کی ان دونوں، اور نہ ان کی کیا ہے، ان دونوں میں کوئی، آسمانوں اور زمینوں میں کوئی شرکت ہے، وما لہم منہم من ظہیر، اور نہ اللہ کا ان میں سے کوئی مددگار ہے. ولا تنفع الشفاعة عنده الا لمن اذن له، دعوی صورت، اور فرماتے ہیں کہ نہ فائدہ دے گی سفارش اللہ کے ہاں کسی کے لیے، الا لمن اذن له، ہاں جس کے بارے میں وہ اجازت دے دے، یعنی اللہ پاک، حتی اذا فزع عن قلوبهم قالوا ماذا، عز ملائکہ، فرماتے ہیں حتی اذا فزع عن قلوبهم، یہاں تک کہ جب گھبراہٹ دور ہو جاتی ہے، یہاں تک کہ جب گھبراہٹ دور ہو جاتی ہے، حتی اذا فزع عن قلوبهم ای ازیل الفزع، یعنی جب گھبراہٹ دور کر دی جاتی ہے، عن قلوبهم دور ہو جاتی ہے ان کے دلوں سے، قالوا ماذا، تو آپس میں پوچھتے ہیں کیا فرمایا تمہارے رب نے، تو قالوا، نیچے والے فرشتے پوچھتے ہیں، ماذا، کیا فرمایا تمہارے رب نے، قال ربکم، تو وہ کیا کہتے ہیں، وہ کہتے ہیں قالوا الحق، اے قال ربنا الحق، قالوا الحق اے قال ربنا الحق، تو اوپر والے فرشتے کیا کہتے ہیں کہ حق فرمایا رب نے، ہمارے رب نے حق فرمایا، وہ العلی الکبیر، اور وہی عالی شان اور سب سے بڑا ہے. قل من یرزقکم من السماوات والارض، دلیل عقلی اعترافی نمبر تین، دلیل عقلی اعترافی نمبر تین، فرماتے ہیں قل من یرزقکم من السماوات والارض، اور آپ ان سے پوچھے کہ کون روزی دیتا ہے تم کو آسمان اور زمین سے، قل اللہ، طریق تبلیغ نمبر ایک، قل اللہ، طریق تبلیغ نمبر ایک، تو کہو کہ اللہ دیتا ہے. وَإِنَّا وَإِيَّاكُمْ لَعَلَىٰ هُدًى وَفِي ظَلَالٍ مُبِينٍ، وہ کہو کہ اللہ، اور بے شک ہم یا خاص تم البتہ سیدھے راستے پر ہیں، وَإِنَّا وَإِيَّاكُمْ، ہم یا خاص تم، لَعَلَىٰ هُدًى، البتہ سیدھے راستے پر ہیں، او فی ظلال مبین، یا کھلی گمراہی میں ہے، یا کھلی گمراہی میں ہے، یعنی یہ نہیں ہو سکتا کہ موحد اور مشرک دونوں حق پر ہو، یا مشرک اور موحد دونوں ہی باطل پر ہو، یقیناً ایک حق پر اور ایک باطل پر، موحد حق پر ہے اور مشرک باطل پر ہے، تو دلائل میں غور کرنا چاہیے کون حق پر ہے کون باطل پر ہے. قل لا تسألون عما اجرمنا، طریق تبلیغ نمبر دو، یعنی
اگر وضوء حق کے بعد بھی ہمیں مجرم قرار دیتے ہو تو پھر آخری بات ہماری یہ ہے کہ قُلْ لَا تُسْأَلُونَ عَمَّا أَجْرَمْنَا وَلَا نُسْأَلُ عَمَّا تَعْمَلُونَ، تو آپ فرما دے کہ نہ پوچھے جاؤ گے تم ہمارے گناہوں کے بارے میں، وَلَا نُسْأَلُ عَمَّا تَعْمَلُونَ، اور نہ ہم پوچھے جائیں گے تمہارے اعمال کے بارے میں۔ قُلْ يَجْمَعُ بَيْنَنَا رَبُّنَا ثُمَّ يَفْتَحُ بَيْنَنَا بِالْحَقِّ، طریق تبلیغ نمبر تین، طریق تبلیغ نمبر تین۔ فرمایا کہ قُلْ يَجْمَعُ بَيْنَنَا رَبُّنَا، آپ فرما دے کہ جمع کرے گا ہم سب کو ہمارا رب، ثُمَّ يَفْتَحُ بَيْنَنَا بِالْحَقِّ، عملی فیصلہ مراد ہے، پھر فیصلہ کر دے گا ہمارے درمیان انصاف سے، وہ الفتاح العلیم، اور وہی خوب فیصلہ کرنے والا بڑا عالم ہے۔ قل ارونی الذین الحقتم، ثمرہ دلائل، ثمرہ دلائل۔ قل ارونی الذین الحقتم بھی شرکا اکلا، آپ فرما دے کہ مجھ کو دکھلاؤ تو صحیح جن کو تم نے خدا کے ساتھ ملا رکھا ہے، کلا ہرگز نہیں، بل هو اللہ العزیز الحکیم، بلکہ وہی اللہ زبردست حکمت، اور بلکہ وہی اللہ زبردست حکمت والا ہے، زبردست ہے اور حکمت والا ہے۔ اے هو اللہ اے المستحق للعبادت، وہی اللہ پاک عبادت کے مستحق ہے، جو کہ غالب ہے، زبردست ہے اور حکمت والا ہے، تو وہی اللہ پاک عبادت کے کیا ہے، لائق ہے۔ فرماتے ہیں وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا كَافَّةً لِّلنَّاسِ بَشِيرًا وَنَذِيرًا وَلَكِنَّ أَكْثَرَ النَّاسِ لَا يَعْلَمُونَ، بیان عموم بعثت، بیان عموم بعثت، توحید کے بعد رسالت کا بیان۔ فرماتے وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا كَافَّةً لِّلنَّاسِ، اور نہیں بھیجا ہم نے آپ کو مگر كَافَّةً لِّلنَّاسِ بَشِيرًا وَنَذِيرًا، سب لوگوں کے لیے خوشخبری سنانے والا، وَنَذِيرًا اور ڈر سنانے والا، وَلَكِن اور ڈرانے والا، ولیکن اکثر الناس لا يعلمون، لیکن اکثر لوگ نہیں جانتے۔ ويقولون متى هذا الوعد ان كنتم صادقين، شکوا، اور کہتے ہیں کب ہوگا یہ وعدہ اگر تم سچے ہو۔ قل لكم ميعاد، جواب شکوا، جواب شکوا، قل لكم ميعاد يوم لا تستاخرون عنه ساعة ولا تستقدمون، آپ فرما دیں کہ تم سے ایک دن کا وعدہ ہے، يوم لا تستاخرون، جس سے تم نہ پیچھے رہ سکو گے، ساعة ایک گھڑی، ولا تستقدمون، اور نہ آگے بڑھ سکو گے۔ وقال الذين كفروا لنؤمن بهذا القران ولا بالذي بين يديه، شكوى، اور کہتے ہیں یہ کافر، لنؤمن بهذا القران، کہ نہیں مانیں گے ہم اس قران کو، ولا بالذي بين يديه، اور نہ ان کتابوں کو جو اس سے پہلے کی ہے، نہ اس کو مانیں گے اور نہ پچھلی کتابوں کو مانیں گے، پہلی کتابوں کو مانیں گے۔ ولو ترى اذ المجرمون، ولو ترى اذ المجرمون، جواب شكوى مع تخويف اخروی، جواب شكوى مع تخویف اخروی، یعنی قیامت میں یہ سب باتیں ختم ہو جائیں گی۔ ولو ترى اذ المجرمون موقوفون عند ربهم، ولو ترى اذ المجرمون، اور فرماتے ہیں اور کاش کہ دیکھیں آپ جب یہ ظالم کھڑے کیے جائیں گے، جب یہ ظالم کھڑے کیے جائیں گے، عند ربهم، اپنے رب کے سامنے، موقوفون عند ربهم، اپنے رب کے سامنے، یرجع بعضهم الى بعض القول، تو ان میں سے ایک دوسرے کیا ہوگا، اور ان میں سے ایک دوسرے پر بات کو ڈال رہا ہوگا، ایک دوسرے کے سر ڈالیں گے، ایک دوسرے کو قصوروار ٹہلائیں گے۔ یقول الذین استضعفوا للذین استکبروا، یقول الذین استضعفوا، تفصیل مکالمہ، تفصیل مکالمہ، یقول الذین استضعفوا للذین استکبروا، تو کہیں گے وہ لوگ جو کمزور سمجھے جاتے تھے ان لوگوں سے، تابعین، یہ تابعین، للذین استکبروا مطبوعین، للذین استکبروا مطبوعین، تو کہیں گے وہ لوگ جو کمزور سمجھے جاتے تھے ان لوگوں سے جو سرکش تھے، یعنی دنیا میں جو لوگ نچلے طبقے کے شمار ہوتے تھے، نچلے طبقے کے شمار ہوتے تھے، وہ کہیں گے ان سے، ان متکبرین سے، لولا انتم لکنا مؤمنین، اگر تم نہیں ہوتے نا تو ہم ضرور مومن ہوتے، تمہاری وجہ سے مصیبت ہم پر بھی آئی ہے، ہم نے بھی ایمان قبول نہیں کیا۔ قال الذین استکبروا للذین استضعفوا، جواب مطبوعین، جواب مطبوعین، یہ تفصیل مکالمہ تھا، اور پہلے تابعین کا قول تھا، اب جواب مطبوعین ہے۔ قال الذين استكبروا للذين استضعفوا، جواب دیں گے وہ سرکش لوگ، للذين استضعفوا، ان لوگوں کو جو کمزور تھے، ان کو کیا جواب دیں گے، نحن صددناكم عن الهدى بعد اذ جاءكم بل كنتم مجرمين، تو کیا کہیں گے، کیا ہم نے تم کو زبردستی روکا تھا ہدایت سے، بعد اذ جاءكم، جب آ چکی تھی تمہارے پاس ہدایت، کیا ہم نے تمہیں زبردستی روکا ہے جب آ چکی تھی وہ تمہارے پاس، بل کنتم مجرمین، نہیں بلکہ تم خود مجرم ہو، اب ہمارے سر الزام تھوپ رہے ہو، تم نے خود ایمان قبول نہیں کیا، ایک دوسرے کو جو ہے کیا کریں گے، مورد الزام
ٹھہرائیں گے اور ایک دوسرے پر الزامات لگائیں گے. وقار الذین استضعفوا للذین استکبروا, وقار الذین استضعفوا للذین استکبروا, اور کہیں گے کمزور لوگ سرکشوں سے. اب یہ ان سے کیا کہیں گے؟ وقار الذین استضعفوا للذین استکبروا بل مکر اللیل والنہار استأمروننا ان نکفر باللہ ونجعل له اندادا. تو کہیں گے کمزور لوگ سرکشوں سے کہ بل مکر اللیل والنہار, نہیں بلکہ بات کیا ہے اصل کہ تمہاری دن رات کی چالوں نے, دن رات کی چالوں نے ہمیں روک رکھا تھا اسلام قبول کرنے سے. بل مکر اللیل ای بل صدنا مکرہم فی اللیل والنہار, بلکہ تمہاری دن رات کے منصوبہ سازی نے, چالوں نے, اس نے ہمیں روکا ہوا تھا ایمان قبول کرنے سے. استأمروننا, جب تم ہمیں حکم کرتے تھے ان نکفر باللہ, کہ ہم اللہ کے ساتھ کفر کریں, تم نے ہی تو ہمیں مجبور کیا. ونجعل له اندادا, اور اس کے ساتھ شریک ٹھہرائے, تم خود ہمیں یہ کہتے تھے. واسر الندامت لما رأوا العذاب, اور فرماتے ہیں اور چھپائیں گے پشیمانی کو جب وہ دیکھیں گے عذاب, جب وہ پشیمانی کو دیکھیں گے تو کس لیے؟ تو چھپانے کی کوشش کریں گے, اپنے آپ کو مخفی رکھنے کی کوشش کریں گے تاکہ نقصان سرمایہ کے ساتھ شماتت ہمسایہ نہ ہو. استاد صاحب نے فرمایا تاکہ نقصان سرمایہ کے ساتھ شماتت ہمسایہ, بھائی دوسرے اب ہم پر ہنسیں گے نا کہ بھائی دنیا میں تم نے یہ کیا, اب پتہ چل رہا ہے تم کو. اچھا تو فرماتے ہیں واسر الندامت لما رأوا العذاب وجعلنا الاغلال فی اعناق الذین کفروا, اللہ پاک فرماتے ہیں ہم ڈال دیں گے توق کافروں کے گلوں میں. الذین کفروا مطبوعین و تابعین, دونوں دونوں کے گلوں میں, دونوں مجرم ہوں گے. هل یجزون الا ما کانوا یعملون, اور نہ بدلے دیے جائیں گے مگر ان اعمال کا جو وہ کرتے تھے. وما ارسلنا فی قرية من نذیر الا قال مترفوها تسلی خاتم الانبیاء علیہم الصلاۃ والسلام. فرماتے ہیں وما ارسلنا فی قرية من نذیر, اور نہیں بھیجا ہم نے کسی بستی میں کوئی ڈرانے والا. الا قال مترفوها, مگر کہا وہاں کے خوشحال لوگوں نے, اس بستی کے خوشحال لوگوں نے. انا بما ارسلتم به کافرون, کیا کہ بے شک ہم منکر ہیں ان احکام کے جن کے ساتھ تم بھیجے گئے ہو. وقالوا نحن اکثر اموالا و اولادا, شکوہ و سبب زلال, شکوہ ہے اور سبب زلال ہے. وقالوا, اور کیا کہتے تھے وہ لوگ؟ نحن اکثر اموالا و اولادا, کہ ہم مال اور اولاد میں بھی زیادہ ہے تم سے. اور ہمارے معزز ہونے کی دلیل, مکرم ہونے کی دلیل کیا ہے؟ کہ نحن اکثر اموالا و اولادا, کہ ہم مال اور اولاد میں بھی زیادہ ہے. وما نحن بمعذبین, اور ہمیں کبھی عذاب نہیں ہوگا. قل ان ربی, جواب شکوا اور دلیل عقلی نمبر چار. قل ان ربی یبسط الرزق لمن یشاء ویقدر ویقدر ولکن اکثر الناس لا یعلمون, آپ فرما دے کہ بے شک میرے رب فراخ کرتا ہے, میرے رب فراخ کرتا ہے. یبسط الرزق لمن یشاء, دلیل انی, یہ دلیل انی ہے کہ میرا رب فراخ کرتا ہے رزق جس کے لیے چاہتا ہے. ویقدر, اور تنگ کر دیتا ہے جس کے لیے چاہتا ہے. ولیکن اکثر الناس لا یعلمون, لیکن اکثر لوگ نہیں جانتے ہیں. اس میں بھی حکمتیں ہوتی ہیں. آگے فرماتے ہیں وما اموالکم, دلیل لمی, یہاں سے دلیل لمی ہے, منطق میں پڑھی ہوگی نا دلیل انی اور دلیل لمی, تو اب یہ دلیل لمی ہے. وما اموالکم ولا اولادکم باللتی تقربکم عندنا زلفا, پہلی تو دلیل بیان ہو گئی کہ بھئی رزق کا کہہ رہے ہو نا کہ ہماری اولاد زیادہ ہے, ہمارے پاس نعمتیں زیادہ ہیں, تو دلیل انی تو یہ دی کہ بھئی یہ اللہ پاک کے ہاتھ میں, جس کو زیادہ دے جس کو کم دے, یہ تمہارے بس میں تھوڑی ہے. اور آپ دلیل علمی بیان ہو رہی ہے, وما اموالکم ولا اولادکم باللتی تقربکم عندنا زلفا, ٹھیک ہے اگر تمہارے پاس زیادہ ہے بھی, تو یہ اولاد اور مال کا زیادہ ہونا مقرب خداوندی ہونے کی دلیل تھوڑی ہے, یہ تھوڑی اس بات کی دلیل ہوتی ہے کہ تم اللہ پاک کے مقرب ہو. تو وما اموالکم, دلیل علمی, وما اموالکم ولا اولادکم باللتی تقربکم عندنا زلفا, اور نہیں تمہارے مال اور نہ تمہاری اولاد ایسی چیز, بلتی ایسی چیز کہ تقربکم عندنا زلفا, کہ مقرب بنا دے تم کو ہمارے ہاں درجے میں. الا من تاب و آمن و عمل, اصحاب اسباب قرب, اسباب قرب ہاں, مگر جو ایمان لائے و عمل صالح, یہ اسباب قرب ہے, اللہ پاک کے قریب وہ ہوتا ہے مگر جو ایمان لائے اور نیک اعمال کرے کرتا رہے. فاولئک لہم جزاء الضعف بما عملوا ثمرا, بس ایسے لوگ ہی, ایسے ہی لوگوں کو دگنا بدلہ ملے گا. بما عملوا, بسبب ان کے اعمال کے. وہم فی الغرفات آمنون, اور وہ بالا خانوں میں چین سے بیٹھے ہوں گے. والذین یسعون فی آیاتنا معاجزین, مجرمین کا حال,
مجرمين كحال. والذين يسعون في آياتنا معاجزين أولئك في العذاب محزرون. اور جو لوگ کوشش کر رہے ہیں ہماری آیتوں میں ہرانے کے لیے, معاجزین آیتوں میں ہرانے کے لیے, عاجز کرنے کے لیے, اولئک فی العذاب محضرون, باعتبار مآل کے تو فرماتے ہیں کہ ایسے لوگ عذاب میں حاضر کیے جائیں گے, گرفتار ہو کر حاضر کیے جائیں گے عذاب میں. قل ان رب یبسط الرزق لمن یشاء من عباده ویقدر له. ترغیب انفاق برائے مومنین, ترغیب انفاق برائے مومنین. فرماتے ہیں قل ان ربی, اے قل للمؤمنین, للمؤمنین ربی یبسط الرزق لمن یشاء ویقدر. اس آیت کی جو اس سے پہلے سابق آیت میں کفار کو خطاب تھا, اس کی جو ہم مثل آیت تھی اس میں کفار میں, اور اس آیت میں اب مومنین کو خطاب ہے. فرما دے قل ان ربی یبسط الرزق لمن یشاء ویقدر, آپ فرما دے کہ بے شک میرا رب فراخ کرتا ہے روزی, لمن یشاء جس کے لیے چاہتا ہے, من عبادی اپنے بندوں میں سے, ویقدر له اور تنگ کر دیتا ہے جس کے لیے چاہتا ہے, یعنی رزق کو, روزی کو. وما انفقتم من شيء فهو يخلفه, اور جو چیز تم خرچ کرو گے سو فهو يخلفه, وہ اس کا عوض دے گا, بدلہ دے گا. وهو خير الرازقين, اور وہ سب سے بہترین رزق دینے والا ہے, بہتر رزق دینے والا ہے. ويوم يحشر جميعا, تخويف اخروی, تخويف اخروی. ويوم يحشرهم جميعا, اور جس دن وہ جمع کرے گا ان سب کو, یعنی اللہ پاک, ثم يقول للملائكه, پھر فرمائے گا فرشتوں سے. تو یہ سوال برائے تبکیت مشرکین, یہ سوال برائے استفہام کے نہیں ہے, سوال برائے تبکیت مشرکین, مشرکوں کو مزید رسوا اور ذلیل کرنے کے لیے, رلانے کے لیے. ثم يقول للملائكه, پھر فرمائے گا ان سب کو, پھر فرمائے گا فرشتوں سے جب اللہ پاک ان سب کو جمع کرے گا, هؤلاء اياكم كانوا يعبدون, کہ یہ لوگ تم کو پوجا کرتے تھے, انہوں نے تمہیں پوجا تھا, عبادت کی تھی. قالوا سبحانك انت ولينا من دونهم, فرمائیں گے اللہ پاک فرشتوں کو, کیا انہوں نے تم کو پوجا تھا؟ تو فرشتے کیا جواب دیں گے؟ سبحانك, جواب ملائکہ, جواب ملائکہ, فرشتے جواب دیں گے سبحانك, اللہ پاک آپ کی ذات پاک ہے, انت ولينا, تو ہی ہمارا کارساز ہے, من دونهم, نہ کہ یہ لوگ, ہمارا تو تعلق صرف آپ سے ہے, ہمارے ان سے تعلق نہیں ہے. بلکانو یعبدون الجن, بلکہ یہ جنات کو پوجا کرتے تھے, یہ پوچھتے تھے, عبادت کرتے تھے, الجن جنات کی, اکثر ہم بہم مؤمنون, اور ان میں اکثر انہی کو مانتے تھے, جنات کو مانتے تھے. فلیوم لا یملک بعضکم لبعض نفع ولا ضر, فلیوم لا یملک, سو آج اختیار نہیں رکھتا, یعنی مجموعہ عابدین و معبودین, سب جو عبادت کرتے تھے یا جن کی جاتی تھی, سب کے سب کیا حالت ہے؟ کہ لا یملک بعضکم لبعض النفع ولا ضر, سو آج اختیار نہیں رکھتا تم میں سے کوئی بھی, چاہے عابدین ہو معبودین ہو, لبعضہم, بعضکم لبعض النفع ولا ضر, نہ کسی کے لیے نفع کا اور نہ نقصان کا. ونقول للذین ظلموا, اور کہیں گے ہم ظالموں سے, ذوقوا عذاب النار, کہ مزہ چکو آگ کے عذاب کا, التي كنتم بها تكذبون, جس کو تم جھٹلایا کرتے تھے, جس کو تم جھٹلایا کرتے تھے. وإذا تتلى عليهم آياتنا بينات شكوى, اور جب پڑھی جاتی ہے ان کے سامنے ہماری آیتیں کھلی واضح, قالوا ما هذا الا رجل يريد ان يصدكم عما كان يعبد آباؤكم, تكذيب النبي صلى الله عليه وسلم, تو جب آیتیں پڑھی جاتی ہیں ان کے سامنے ہماری واضح, تو یہ لوگ کیا کہتے ہیں؟ ما هذا الا رجل يريد, کہ نہیں ہے مگر یہ ایسا مرد جو چاہتا ہے, یریدو ان یصدکم, کہ روک دے تم کو, عما کان یعبد آباؤکم, ان چیزوں سے جن کو پوجا کرتے تھے تمہارے باپ دادا, یہ تو ہمارے معبودوں سے ہمیں روکتا ہے ان کو پوجنے سے, جن کو ہمارے آبا و اجداد روکتے تھے. وقالوا ما هذا الا افك مفترى, تکذیب قرآن, پہلے تکذیب النبی علیہ السلام, اب تکذیب قرآن. وقالوا ما هذا, اور یہ بھی کہتے ہیں, ما هذا الا افك مفترى, کہ نہیں ہے قرآن مگر جھوٹ تراشا ہوا, گڑا ہوا. وقال الذين كفروا للحق لما جاءهم, ازال شبہ کے لیے فرماتے, وقال الذين كفروا, اور کہتے ہیں یہ کافر حق کے بارے میں جب وہ آ گیا. شبہ یہ ہے کہ اگر یہ افق ہے تو پھر بہت سے عاقل اس کا اتباع کیوں کرتے ہیں اور یہ مؤثر کیوں ہے, تو بطور ازال شبہ کے لیے فرماتے, وقال الذين كفروا للحق لما جاءهم, اور کہتے ہیں یہ کافر حق کے بارے میں کہ جب وہ آ گیا ان کے پاس, ان ھذا الا سحر مبین, ان ھذا, اب جب اور نہیں بن پڑا تو کہا کہ نہیں یہ تو جادو ہے, اس لیے کیا ہے؟ جادو ہے.
تو بھئی اگر یہ گڑا ہوا ہے تو پھر اتنے سمجھدار عقل مند لوگ کیوں اتباع کرتے ہیں؟ تو کیا کہا؟ ان ھذا الا سحر مبین، پھر کہا کہ تم نہیں ہے مگر یہ صریح جادو ہے۔ وما آتیناہم من کتب یدرسونہا، جواب شکوہ، فرماتے ہیں وما آتیناہم من کتب یدرسونہا، اور نہ تو ہم نے ان کی نہ تو ہم نے ان کو کوئی کتابیں دی ہیں، یدرسونہا جن کو یہ پڑھتے ہوں، جن کو یہ پڑھتے ہوں، فیہا دلیل علی صحت الاشراک، ہم نے کوئی کتابیں بھی ان کو نہیں دی، وما آتیناہم من کتب یدرسونہا فیہا دلیل علی صحت الاشراک، کہ جو بطور دلیل کے ہم کہیں کہ ان کے شرک کے صحیح ہونے پر دلیل ہو، کہ کوئی کتابیں ان کو ملی ہو، اس کو انہوں نے پڑھا ہو اور اس بنیاد پر یہ شرک کر رہے ہوں، یہ ان کے شرک کے صحت پر دلیل بن جائے، ایسا بھی نہیں ہے۔ ان کو تو کوئی کچھ نہیں دیا گیا، نہ کوئی دلیل نہ کوئی کتاب۔ تو ما آتیناہم من کتب یدرسونہا، اور نہ تو ہم نے ان کو کوئی کتابیں دی ہیں جن کو یہ پڑھتے ہوں، وما ارسلنا الیہم قبلک من نذیر، اور نہ بھیجا ہم نے ان کی طرف آپ سے پہلے کوئی ڈرانے والا اس امت کی طرف۔ وکذب الذین من قبلہم تخویف دنیاوی، اور جھٹلایا تھا ان لوگوں نے بھی جو ان سے پہلے تھے، جو پہلے اقوام تھی ان کے پاس جو پیغمبر آئے انہوں نے بھی اپنے پیغمبروں کو جھٹلایا تھا۔ وما بلغوا معشار ما آتیناہم فکذبوا رسلی، اور فرماتے ہیں کہ نہیں پہنچے یہ کافر اس ساز و سامان کے دسویں حصے کو بھی جو ہم نے ان کو دیا تھا، فکذبوا رسلی، تو انہوں نے جھٹلایا ہمارے رسولوں کو۔ یہ تو ہم نے، اللہ پاک فرماتے ہیں، ان سابقہ اقوام کو جو طاقتیں دی، یعنی ما بلو وہ میں اشارہ، یہ اس کے دسویں حصے کو بھی نہیں پہنچ سکتے، جس کو ہم اردو میں کہتے ہیں عشر عشیر، یہ ان کے عشر عشیر بھی نہیں ہے یہ۔ اور جیسے کہ طاقت میں، طول عمر میں، اور کثرت مال میں، یہ سابقہ امتوں کے عشر عشیر بھی نہیں ہیں یہ لوگ، یہ ان تک نہیں پہنچ سکتے، اس کے باوجود یہ اس طرح۔ وما بلوغوا معشار ما آتیناہم فکذبوا رسلی، اور نہیں پہنچے کافر اس ساز و سامان کے دسویں حصے کو بھی جو ہم نے دیا تھا ان کو، فکذبوا رسلی، تو انہوں نے جھٹلایا ہمارے رسولوں کو۔ انہوں نے کیا کیا؟ ہمارے رسولوں کو جھٹلایا۔ فکیف کان نکیر، سو کیسا ہوا میرا عذاب، نکیر سے مراد عذاب ہے۔ قل انما اعظکم بواحدہ، طریق تبلیغ نمبر چار، طریق تبلیغ نمبر چار، قل، آپ فرما دیں انما اعظکم بواحدہ، پہلے تکذیب نبوت پر تحدید تھی، اب تصدیق نبوت کے طریق کا بیان ہے۔ پہلے تکذیب نبوت پر تحدید تھی، اب تصدیق نبوت کے طریق کا بیان ہے۔ اور قل انما اعظکم، طریق تبلیغ نمبر چار، فرماتے ہیں قل انما اعظکم بواحدہ، آپ یہ فرما دیں کہ میں تمہیں نصیحت کرتا ہوں صرف ایک بات کی، ایک مختصر بات کے ساتھ، کیا؟ کہ ان تقوموا للہ مثنا و فرادا ثم تفکروا، وہ یہ کہ تم کھڑے ہو جاؤ اللہ کے لیے، مثنا دو دو و فرادا اور ایک ایک، ثم تفکروا، پھر سوچو غور و فکر کرو۔ تو ان تقوموا للہ مثنا و فرادا، یعنی مستعد ہو جاؤ، تیار ہو جاؤ، ثم تفکروا، پھر سوچو غور و فکر کرو، ما بصاحبکم من جنہ، ما بصاحبکم من جنہ فتعلموا ما بصاحبکم من جنہ، تو تم جان لو گے، سمجھ میں آ جائے گی یہ بات کہ تمہارے اس ساتھی کو کچھ جنون بھی نہیں ہے، یہ جنون نہیں ہے، سچے پیغمبر ہے، غور و فکر تو کرو۔ ان ہو الا نذیر لکم بین یدی عذاب شدید، اور نہیں ہو مگر ڈرانے والا تم کو سخت عذاب آنے سے پہلے۔ قل ما سألتکم من اجر فہو لکم، طریق تبلیغ نمبر چار، فرما دیں قل ما سألتکم من اجر فہو لکم، آپ فرما دیں جو کچھ میں نے مانگا ہو تم سے کوئی معاوضہ، تو فہو لکم، وہ تمہیں مبارک ہو، میں نے تو کوئی سوال نہیں کیا اجرت کا، مال کا، اور تمہارے پاس ہے تو وہ تمہیں مبارک ہو۔ من اجر معاوضہ، فہو لکم، چاہے جاہی ہے یا مالی ہے، میں نے کوئی سوال نہیں کیا، نہ عہدے کا، نہ منصب کا، نہ شہرت کا، نہ مال کا، وہ تمہیں مبارک ہو۔ ان اجری الا علی اللہ، نہیں ہے میرا معاوضہ مگر اللہ کے ذمے ہے، میرا معاوضہ تو اللہ کے ذمے ہے، نہیں، وہ علی کل شیء شہید، اور وہی ہر چیز پر حاضر و ناظر ہے۔ قل ان ربی یقذف بالحق، طریق تبلیغ نمبر چھ، طریق تبلیغ نمبر چھ، فرماتے ہیں قل ان ربی یقذف بالحق، بے شک میرا رب غالب کر رہا ہے حق کو، میرا رب غالب کر رہا ہے حق کو، یعنی پھینکتا ہے حق کو باطل پر، یا غالب کرتا ہے، یا حق کو انبیاء علیہ السلام کی طرف بذریعہ وحی ڈالتا ہے، سارے معنی ہو سکتے ہیں۔ قل ان ربی یقذف بالحق، بے شک آپ فرما دیں کہ بے شک میرا رب غالب کر رہا ہے حق کو، علام الغیوب، اے ہو علام الغیوب، وہی خوب جاننے والا ہے غیب کی باتوں کو،
قل جاء الحق وما يبدئ الباطل وما يعيد. طریق تبلیغ نمبر 7، آپ فرما دے جاء الحق کے حق آ گیا، وما يبدئ الباطل وما يعيد، اور باطل ما يبدئ الباطل وما يعيد، باطل نہ کرنے کا رہا نہ دھرنے کا، باطل نہ کرنے کا رہا نہ دھرنے کا، یعنی اس کا بٹلان خوب ظاہر ہو گیا قیامت تک، تو باطل اب کسی کام کا نہیں رہا. وما يبدئ الباطل اي شيئا وما يعيد، تو باطل اب نہ رہا کرنے کا نہ رہا دھرنے کا. قل ان ضللت فانما اضل على نفسي، طریق تبلیغ نمبر 8، آپ فرما دیں، قل آپ فرما دیں ان ضللت فانما اضل على نفسي، اگر میں گمراہ ہوں، اگر میں حق کو چھوڑ کر گمراہ ہوں بالفرض، تو فانما اضل على نفسي، تو میری گمراہی کا نقصان مجھے کو ہے، یہ تعریض بالکفار ہے، تو میری گمراہی کا نقصان کس کو ہے؟ مجھے ہی ہوگا. وان اهتديت فبما يوحي الي ربي، اور اگر میں ہدایت پر ہوں، اگر میں ہدایت پر ہوں یعنی اتباع حق کے ذریعے سے، تو فبما یوحی الی ربی، تو بسبب اس قرآن کے جس کو بھیج دیا ہے میرے رب نے میرے پاس. دلیل وحی نمبر 1، فبما یوحی الی ربی دلیل وحی نمبر 1، اور اگر میں ہدایت پر ہوں تو یہ بسبب اس قرآن کے ہے کہ جس کو بھیج دیا ہے میرے پاس میرے رب نے. انہ سمیع قریب، بے شک وہ بڑا سننے والا اور بہت قریب ہے. ولو ترى اذ فزعوا فلا فوت واخذوا من مكان قریب، تخویف اخروی، تخویف اخروی. فرماتے ہیں ولو ترى اذ فزعوا، اور کاش کہ آپ دیکھیں، اذ فزعوا جب وہ گھبرا جائیں گے، فلا فوت تو نہ عذاب سے، تو عذاب سے بچ نہ سکیں گے، واخذوا من مكان قریب، اور پکڑے جائیں گے نزدیک سے، آس پاس سے، زیادہ دور نہیں، کہیں بھاگ ہی نہیں سکیں گے. وقالوا آمنا به، اور پھر کیا کہیں گے؟ آمنا به ای بالحق، اس وقت پھر کہیں گے کہ ہم ایمان لائے، ہم اس پر، اس حق پر ایمان لا رہے ہیں. وَأَنَّا لَهُمُ التَّنَاوُشُ مِن مَكَانٍ بَعِيدٍ، اور کیوں کر ممکن ہوگا ان کے لیے پکڑنا ایمان کا جگہ دور سے، دور جگہ سے. اور وَأَنَّا لَهُمُ التَّنَاوُشُ، کیسے ہوگا، کیوں کر ہوگا ان کے لیے اس وقت ایمان کا پکڑنا، مِن مَكَانٍ بَعِيدٍ اَيْ لِأَنَّ مَكَانَ الْإِيمَانِ فِي الدُّنْيَا، لِأَنَّ مَكَانَ الْإِيمَانِ فِي الدُّنْيَا، کیونکہ ایمان تو لانا دنیا میں ہو سکتا تھا، اور دنیا تو اب نہیں ہے، بہت دور ہے، دنیا تو اب دور ہے، اب تو نہیں ہو سکتا. تو فرمایا کہ وَأَنَّا لَهُمُ التَّنَاوُشُ مِن مَكَانٍ بَعِيدٍ، اور کیوں کر ممکن ہوگا ان کے لیے ایمان کا دور جگہ سے. وَقَدْ كَفَرُوا بِهِ مِن قَبْلُ، مرض اول، مرض نمبر 1، وقت کفرو بھی من قبل ای فی الدنیا، حالانکہ تحقیق وہ انکار کرتے رہے اس حق کا پہلے سے، یعنی دنیا میں. ویقذفون بالغیب من مکان بعید، مرض نمبر 2، مرض نمبر 2، ویقذفون بالغیب من مکان بعید، اور پھینکتے رہے بن دیکھے نشانے پر دور کی جگہ سے، مرض نمبر 2، اور پھینکتے رہے بن دیکھے نشانے پر دور کی جگہ سے، بس دور کی جگہ سے، یعنی بس اندر اس طرح کی باتیں کرتے تھے بغیر کسی دلیل کے. وحیل بینہم وبینما یشتعون کما، وحیل بینہم وبینما یشتعون کما فعل بأشیاعہم من قبل انہم کانوا فی شک مریب، اور فرماتے ہیں وحیل بینہم وبینما یشتعون، اللہ پاک فرماتے ہیں اور پردہ ڈالا جائے گا، وحیل بینہم پردہ ڈالا جائے گا، رکاوٹ ڈالی جائے گی، دونوں معنی ہو سکتے ہیں، اور وحیل بینہم وبینما یشتعون، اور پردہ ڈالا جائے گا یا رکاوٹ ڈالی جائے گی، بینہم ان کے درمیان، وبینما یشتعون اور ان کی خواہش کی چیزوں کے درمیان، یعنی ایمان، اب چاہیں گے نا ایمان لے آئے تو ایمان نہیں لا سکیں، کما فعل بأشیاعہم من قبل، جیسا کہ کیا جائے گا ان کے ہم مشرب لوگوں کے ساتھ جو پہلے تھے، جیسے کہ کما فعل ای کما یفعل بأشیاعہم ای الذین کفروا من قبل، من قبل ای الذین کفروا من قبل، جیسا کہ کیا جائے گا ان کے ہم مشرب لوگوں کے ساتھ، ان کے ساتھ بھی جنہوں نے ان سے پہلے انکار کیا، ان کے ساتھ بھی کیا، کسی کو دنیا میں نہیں بھیجا جائے گا، کسی کو دوبارہ ایمان کی توفیق نہیں دی جائے گی. انہم کانوا فی شک مریب، بے شک وہ سب بڑے پریشان کن شک میں تھے. وہ سب کس میں تھے؟ یہ سبب عذاب یا سبب رسوائی، سبب عذاب یا سبب رسوائی. انہم کانوا فی شک مریب، کہ بے شک وہ کیا تھے؟ وہ سب بڑے پریشان کن شک میں تھے، پریشان کن شک میں تھے، یا وہ سب کے سب کیا تھے؟
یعنی یہ سبب رسوائی ہے، یعنی وحدت سزا بوجہ وحدت شرارت کے ہوگی. ان سب کو سزا ایک جیسی کیوں ملے گی کہ شرارت ایک جیسی کی، تو وحدت سزا بوجہ وحدت شرارت کے ہوگی. اور یہاں پر جو فی شک کے نائے شک مقابل یقین کے ہیں، شک مقابل یقین کے ہیں، یعنی یہ جحود جازم کو بھی شامل ہے، یعنی اگر حق میں شک بھی ہوا تب بھی مہلک ہے، چے جائے کہ جحود جازم ہو. حق میں معمولی شک یہ بھی کیا، یہ بھی انسان کے لیے مہلک ہے، چے جائے کہ یقین ہو بجائے شک کے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.